بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. میں نے اپنی ٹیم کے ساتھ کافی پچھلے تین دن کام کیا کہ ایک کس طرح کا ایک سٹیمولس پیکج دینا چاہیے ان مشکل حالات میں کہ کیسے ہم اپنی انڈسٹری کو اپنی بزنس کو اپنے لیبر کو کہ کس طرح ہم ان کو بچا سکتے ہیں اس کے برے اثرات سے. تو ہم نے کافی کام کیا اس کے اوپر. میں اپنا یہ پیکج آپ کے سامنے رکھوں گا. اس سے پہلے میں صرف جو دو تین امپورٹنٹ چیزیں آپ کے لیے کہنی ہیں, کیونکہ ایک کنفیوژن بچی ہوئی ہے ملک میں. ایسے ایک تاثر دیا جا رہا ہے افراتفری کہ جی لاک ڈاؤن ہو گیا تو یہ نہیں ہوگا تو ملک تباہ ہو جائے گا, پتہ نہیں کیا ہو جائے گا. میں آج سب سے پہلے یہ ریپیٹ کرنا چاہتا ہوں, میں بار بار یہ چیز کہہ رہا ہوں, میں پھر کہتا ہوں, سب سے زیادہ خطرہ آج ہمیں کرونا سے نہیں ہے, کرونا سے خوف میں آ کے غلط فیصلے کرنے کا ہے. کیونکہ اس کے اثرات جو بھی ہم ایک فیصلہ کرتے ہیں, جو بھی ایکشن لیتے ہیں, جو بھی ہم فیصلہ کرتے ہیں ہم نے ٹرانسپورٹ بند کر دینی ہے, اس کے اثرات ہوتے ہیں. اور ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ اپنے ملک کے حالات کو سامنے رکھتے ہوئے جو بھی ہم چیز کریں گے کیا جو اس کے اثرات ہوں گے کیا وہ کرونا سے زیادہ تو نہیں تباہی مچا دیں گے معاشرے میں. تو لہٰذا میں کلیئر کرنا چاہتا ہوں ایک چیز. لاک ڈاؤن تو جب ہم نے نیشنل سیکیورٹی کاؤنسل کی میٹنگ کی تھی, ابھی صرف 21 کیسز تھے, تو لاک ڈاؤن تو تب ہی شروع ہو گیا تھا. لاک ڈاؤن کا مطلب سکول بند کر دیے, پبلک گیدرنگز سارے ہم نے اس وقت قدم اٹھا لیے کہ کوئی بھی ایسی گیدرنگ نہ ہو. کیونکہ کرونا کا ہم سب جانتے ہیں اس کا ایک مسئلہ ہے کہ وہ بڑی تیزی سے جتنے زیادہ جب لوگ جمع ہو جاتے ہیں تو لوگوں کے اندر تیزی سے پھیلتا ہے. لہٰذا اس کا علاج یہ ہے کہ لوگ نہ جمع ہوں, جدھر بھی لوگوں کی جمع ہونے کی جگہ ہیں اس کے اوپر ایکشن لیا جائے, یعنی بند کیا جائے وہ چیزیں. تو وہ تو ہم نے شروع میں کر دیا جب وہ 21 کیسز تھے ہم نے جب نیشنل سیکیورٹی کی میٹنگ کی. اب اس کے بعد ایک ملک میں چل پڑا کہ جی وہ سندھ یہ ایکشن لے رہا ہے اور پنجاب ابھی یہ نہیں لے رہا اور فیڈرل گورنمنٹ یہ نہیں لے رہی. میں اس لیے پہلے آپ کے سامنے کلیئر کرنا چاہتا ہوں, دیکھیں لاک ڈاؤن جس طرح میں نے کہا وہ تو شروع ہو گیا تھا. اب جو لاک ڈاؤن کی قسمیں ہیں, جو آخری سٹیج ہے لاک ڈاؤن کی, وہ ہے کرفیو. میں آج بھی سمجھتا ہوں کہ کرفیو لگانے کا جو اپنے معاشرے میں امپیکٹ پڑے گا ہم اس کو سوچ نہیں رہے صحیح طرح. ہم بدقسمتی ہمارے ملک کی یہ ہے کہ ایک پاکستان کے اندر فیصلے ہوتے ہیں چھوٹے سے ایلیٹ طبقے کو دیکھ کے. ہماری 70 سال کی تاریخ یہ ہے کہ ہمارا تعلیمی نظام کیا ہے, انگلش میڈیم, سارا زور اس پہ, سارا پیسہ ادھر, باقی ہمیں پرواہ نہیں کہ نیچے آہستہ آہستہ اردو میڈیم دینی مدرسوں کا کیا حال ہے. ہمارے جو عدالتی نظام ہے وہ آپ کے سامنے ہے کہ اس وقت طاقتور کی ایک اس ملک کے اندر سسٹم ہے ججمنٹ کا کمزور کا, دوسرا جیلوں میں چلے جائیں, جیل کمزور لوگوں سے بھرے ہوئے ہیں. ہم اپنی ہاسپٹلز لے لیں, ایک وقت پہ پاکستان کے ہاسپٹلز سارے کوالٹی کے ہاسپٹلز تھے, ہمارے میڈیکل کالجز کوالٹی کے تھے. میں خود گورنمنٹ ہاسپٹل میں پیدا ہوا, میری ساری فیملی. ہوا کیا آہستہ آہستہ کہ گورنمنٹ ہاسپٹلز رہ گئے عوام کے لیے, اور جو ایلیٹ کے لیے تھے وہ یا تو پرائیویٹ ہاسپٹلز بن گئے اور یا پھر وہ باہر چلے جاتے ہیں علاج کروانے کے لیے. جو زیادہ طاقتور ہیں اس ملک کے لیے وہ تو چیک اپ بھی باہر کرواتے ہیں. اور اسی طرح اگر آپ اسی سوچ سے دیکھیں تو یہی ہمارا کرونا وائرس کے اوپر بھی یہ ریسپانس ہے. میں آج اگر ڈیفینس پہ رہ رہا ہوں, میرے پاس کھلی جگہ ہے, میرے پاس گارڈن ہے,
مجھے آپ کرفیو لگا دیں، مجھے کیا فرق ہے، میں نے ذخیرہ اندوزی کی ہوئی ہے، میرے گھر میں کھانا پینا بھی زیادہ ہے. لیکن کیا میں کرفیو لگانے سے پہلے یہ سوچتا ہوں کہ کچی آبادی کے اندر جدھر آٹھ آٹھ دس دس لوگ ایک کمرے کے اندر ہیں، جس میں میرے باپ، میرا ماں، میری بیوی، بچے، سب کچھ ہم ایک کمرے میں بند ہمیں کر دیں، اور یہ وہ کرفیو ہے جو کہ نارمل کرفیو نہیں ہے. نارمل کرفیو میں ٹائم لگتا ہے، اچھا جی شام کو آپ اس وقت نکل سکتے ہیں کھانے پینے کی چیزیں لینے کے لیے. یہاں اگر آپ شام کو ایک ٹائم دیتے ہیں اور سارے لوگ ایک وقت پہ سڑک پہ آ جاتے ہیں، اس سے تو سارا کرفیو کا مقصد ہی ختم ہو جاتا ہے. کیا ہمارے پاس وہ کیپبلٹی ہے کہ ہم کچی آبادیوں میں اور غریب محلوں میں ہم گھروں میں کھانا پہنچا سکیں؟ کیا آج ہم اس پوزیشن پہ ہیں؟ کیا ہم نے یہ سوچا ہے کہ اگر کرفیو لگا لیں اور ٹرانسپورٹ جب ساری بند ہو جائے گی، جو اب تقریباً پاکستان میں بند ہو گئی ہے، تو اس کے سپلائز کدھر، ہاسپٹلس کو کدھر سے سپلائی آئیں گے، کتنی دیر ہاسپٹلس فنکشن کریں گے؟ ہاسپٹل میں ورکرز ہیں، پورا ایک ڈاکٹرز اور نرسز کے علاوہ پورا سٹاف ہے، اور پھر میں سپلائز کی بات کر رہا ہوں، کیا ہمارے پاس ہیں وہ؟ تو اگر ہم نے یہ ساری چیزیں سوچی نہیں ہیں اور ہم ایک کرفیو لگا دیں، یاد رکھیں کرفیو اور لاک ڈاؤن کی آخری سٹیج، اور کئی دنیا میں ملکوں میں کرفیو لگ چکے ہیں. میں اگر آج اٹلی میں ہوتا، فرانس میں ہوتا، ان ملک میں ہوتا، میں کوئی اس میں مجھے پرابلم نہ ہوتا کرفیو لگانے میں، کیونکہ وہاں کے حالات بالکل مختلف ہیں. میں جب پاکستان کا سوچتا ہوں کرفیو کا، تو میں میرا سب سے پہلے سوچ یہ ہوتی ہے کہ وہ جو غریب محلے ہیں، لوگ ہیں، ان کو میں کیسے کھانا پہنچاؤں گا، ان کے ہم کیسے دیکھیں گے، کتنی دیر ہم وہ چھابڑی والے وہ ان سب کو بند کر دیں گے گھروں میں، اور ہم سمجھیں گے کہ ایک اسٹیٹ کے پاس اتنے وسائل ہے کہ ہم ان کا دھیان رکھ سکتے ہیں. سو یہ ساری چیزیں سوچنے والی ہیں. آج ہم نے تقریباً سارے پاکستان میں ایک لاک ڈاؤن تو ہو گیا، لیکن میں آج یہ کہہ رہا ہوں کہ ہم مسلسل، ہماری ٹیم، ہم ہر روز بیٹھتے ہیں، جائزہ لیتے ہیں، سارے چیف سیکرٹری سے ہم ان ٹچ ہیں، وہ نیچے ڈپٹی کمشنر سے ٹچ ہیں، دیکھ رہے ہیں کہ کیا کیا اب ان کے اثرات آ رہے ہیں. ہمیں کل پتہ چلا کہ وہ ہماری دال کی سپلائز ختم ہو گئی، کیونکہ کراچی پورٹ بند ہو گیا، ہماری دال تو باہر سے امپورٹ ہوتی ہے 75%، تو اس کی آ گیا ایک ہفتے کے بعد شارٹیج آنے والی تھی، اس لیے وہ پورٹ کھلوایا. تو اس لیے یہ میں آپ کو کہنا چاہتا ہوں کہ اس وقت ہم مسلسل بیٹھ کے جائزہ لے رہے ہیں کہ جو بھی ہم قدم اٹھاتے ہیں اس کے ریپرکشنز کیا ہیں، اس کے معاشرے پہ کس. ہم نے اب یہ بڑی سوچ کے ہم نے یہ جو اسٹیمولس پیکیج، یعنی کہ جو بھی معاشرے میں اپنی بزنس کمیونٹی کی مدد کرنے کے لیے اور اپنے ورکرز کے لیے ہم نے بڑی سوچ کے یہ پوائنٹس ہم نے لے کے آئے ہیں، تو میں یہ آج آپ کے سامنے، اصل مقصد اس پریس کانفرنس کا وہ تھا. ہم نے فیصلہ کیا کہ جو لیبر ہے اس کے لیے ہم 200 ارب روپیہ ہم نے اب رکھا ہے. یہ اس کے علاوہ جو پروونسز ہیں ان کے ساتھ بھی ہم بات چیت کر رہے ہیں کہ ان کے ساتھ مل کے یہ جو لیبر اب رہ جائے گی، جو اب بے روزگار ہو رہے ہیں، ان کے لیے ہم نے کیا کرنا ہے. اس سے لیے ہم بزنسز سے بھی بات کر رہے ہیں کہ بزنسز کی ہم کس طرح، انہوں نے لیبر کو اس وقت چھٹی نہیں دے دینی کیونکہ اگر فیکٹری بند ہے، اور ساتھ ساتھ صوبوں سے بھی بات کر رہے ہیں کہ انہوں نے کس طرح ان کی اس پیکیج کے اوپر مزید وہ اور کیسے ہماری مدد کر سکتے ہیں. دوسری چیز جی، انڈسٹری، ایکسپورٹ اور انڈسٹری، یہ سب سے زیادہ اس وقت متاثر ہیں. اس کے لیے ہم نے فیصلہ کیا، دو فیصلے کیے ہیں کہ ہم ان کو فوری طور پہ 100 ارب روپے کے ٹیکس ریفنڈ دے دیں گے، جو کہ عموماً ڈیلے کر کے دیے جاتے ہیں. ہم نے فیصلہ کیا فوری طور پہ ان کے دے، تاکہ ان کے پاس کیش آئے، تاکہ یہ لیبر پہ بھی اپنی خرچ کر سکے، اور ساتھ ساتھ ان کے پرنسپل اور انٹرسٹ کے اوپر ہم نے ڈیفر کروا دیا کہ اس کو بجائے ابھی دے رہے کہ یہ ڈیفرڈ پیمنٹ پہ جائے گا. تیسری چیز، اسمال اور میڈیم انڈسٹری اور ساتھ اس کے ایگریکلچر، جو ہمارا زرعی شعبہ ہے. اسمال اور میڈیم انڈسٹری کے لیے ہم نے
100 अरब रुपया उसके लिए और एग्रीकल्चर के लिए रखा है। इसमें साथ साथ हमने इनके लिए डिफर्ड इंटरेस्ट पेमेंट्स, वो भी हमने इनके देख जो भी उन्होंने कर्जों के ऊपर इंटरेस्ट देना वो भी डिफर करवा देंगे, और फिर साथ साथ कंसेशनल लोन्स भी इनके लिए हम दे रहे हैं, कम इंटरेस्ट के ऊपर लोन्स दे रहे हैं। साथ साथ हम अपने किसानों के लिए इनकी इनपुट्स का कॉस्ट नीचे करने के लिए इसके अंदर भी हमने पैसा रखा हुआ है। चौथा, जो हमारी सबसे खानदान वो जो सबसे मुश्किल हालात में हैं उनके लिए हमने फैसला किया है कि हम 4 महीने के अंदर 150 अरब रुपया हम उनके लिए रख रहे हैं। उसमें 3000 रुपया महीना इनको हम इन फैमिलीज़ को देंगे, और हम ये भी पूरी कोशिश करेंगे कि इसके अंदर सूबे भी आके हमारे साथ ज्वाइन करें ताकि हम मज़ीद इनकी हम मदद कर सकें। तो इसके लिए मैंने जिस तरह आपको कहा कि इनके लिए 150 अरब रुपया 4 महीने के लिए हमने रखा है। साथ साथ हमने फैसला किया कि जो पनागाह हैं इनको हम एक्सपेंड करेंगे, क्योंकि जो मौजूदा पनागाह हैं उनके ऊपर हम देख रहे हैं बड़ा रश है, लोगों को आ रहा है, हम पूरी प्रिकॉशंस ले रहे हैं उनको चेक करके, वो जो उनकी चेकिंग करते हैं अंदर आने से पहले। लेकिन जो इस वक्त बेरोज़गारी है, हमारी पूरी कोशिश है कि पनागाह को हम एक्सपेंड करेंगे ताकि लोग आके खाना खा सकें, रह सकें वहाँ। जिस तरह मैंने कहा कि ये पूरी कोशिश करेंगे कि उनको कोरोना वायरस से उनकी पहले चेकिंग करके फिर लेके आए अंदर। फिर यूटिलिटी स्टोर्स के लिए हमने 50 अरब रुपया और दिया है ताकि यूटिलिटी स्टोर्स के अंदर मुसलसल चीज़ें रहें, ताकि आम आदमी आए और जो लोग उससे खाने पीने की चीज़ें खरीद सकें। वीट प्रोक्योरमेंट के लिए हमने 280 अरब रुपया रखा है। ये 280 अरब गवर्नमेंट का फैसला है वीट प्रोक्योर करने का, और उससे हम समझते हैं कि किसानों के हाथ में पैसा आएगा, और अब गंदम की कटाई भी शुरू होगी सन से, उनके हाथ में पैसा आएगा और कम से कम हमारे देहाती इलाकों के अंदर उससे हालात बेहतर रहेंगे। फिर हमारा सातवां है कि पेट्रोल और डीजल के ऊपर हमने फैसला किया है कि 15 रुपए क्या हम कट कर रहे हैं। पेट्रोल, डीजल, केरोसिन और लाइट डीजल, इन सारों को हम 15 रुपए पर लीटर कम कर रहे हैं। इससे गवर्नमेंट को जो हमें इस वक्त उसका इम्पैक्ट आएगा वो 75 अरब रुपया है जी, अब से। फिर आठवां हमारा जो बिजली है और गैस, बिजली के जो 300 यूनिट कंज्यूम करने वाले हैं जो कि पाकिस्तान में 75% लोग हैं, उनकी हमने फैसला किया है कि वो 3 महीने की किस्तों के अंदर अपना बिल दे सकते हैं। उसी तरह जो 81% गैस वाले जिनकी 2000 रुपया महीना जिनका खर्चा आता है, उसको भी हमने 3 महीने के लिए किस्तों पर डाल दिया। फिर हमने जो 50 अरब रुपया हमने रखा है मेडिकल वर्कर्स के लिए, जो इनके लिए इक्विपमेंट हमने लेनी है, इनके लिए मदद करनी है, जो प्रेशर पड़ेगा हॉस्पिटल्स के लिए, तो उसके लिए हमने अभी मज़ीद 50 अरब रुपया रख लिया। और फिर हमने जो खाने पीने की चीज़ें हैं, घी है, चीनी है, पल्सेस हैं या दालें मुख्तलिफ किस्म की, इनके ऊपर जो टैक्सेस हैं वो या ख़त्म कर दिए हैं या रिड्यूस कर दिए हैं, और हफीज़ शेख आपको उस पर डिटेल्स दे देंगे कि हमने इनके ऊपर क्या क्या स्टेप्स लिए, मतलब कि कीमत नीचे आए इनकी। फिर हमने 100 अरब रुपया रखा है सिर्फ सेपरेट कि हम अब ये देखते रहेंगे कि इसका ये जो हम अब कभी भी ऐसा पाकिस्तान में सिचुएशन नहीं हुआ इस तरह का लॉकडाउन, तो इस लॉकडाउन के असरात के लिए क्या इमरजेंसीज निकलेंगी, उसके लिए हमने 100 अरब रुपया रखा है। फिर NDMA के लिए जनरल अफजल बैठे हुए हैं, 25 अरब रुपया हमने इसके लिए रखा है। इसका सिर्फ मकसद किट्स लेना है, जो भी हमें प्रोक्योर करनी है दुनिया से चीज़ें, उसके लिए हमने वो रखा है। और जो आखिर में जो कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री है, इसके लिए मैं एक सेपरेट इंशाल्लाह 3-4 दिनों के अंदर आपके सामने आऊँगा, क्योंकि
سب سے ضروری ہے ہماری کنسٹرکشن انڈسٹری چلے، اس کے لیے خاص ایک پورا پیکج تیار کر رہے ہیں، اور وہ پیکج انشاءاللہ ایسا ہوگا کہ کبھی پاکستان میں کنسٹرکشن کے لیے ایسا پیکج نہیں آیا، وہ اس کے لیے علیحدہ ہے، اس لیے میں آپ کے سامنے آؤں گا، کیونکہ کنسٹرکشن ایک ایسا سیکٹر ہے جس میں روزگار بھی مل جائے گا لوگوں کو، جس میں باقی بھی انڈسٹریز چلیں گی، اور جو ہماری اکانومی کی ہماری جو ویلتھ کریشن ہے وہ بھی ہوگی، تو اس کے لیے ایک ایسا پیکج تیار کر رہے ہیں، انشاءاللہ وہ چند دنوں میں آپ کے سامنے لے کے آئیں گے. جی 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 سر، کیا اس سارے موقع کے اوپر جو ہماری انٹرسٹ ریٹ انوائرمنٹ ہے اس کے اوپر بات کی گئی ہے؟ کیونکہ ہم نے فیڈرل ریزرو کا دیکھا ہے، بینک آف انگلینڈ کا دیکھا ہے، زیرو انٹرسٹ ریٹ پہ لے گئے، اس سے فسکل اسپیس ہماری سچویشن میں دیکھیں تو گورنمنٹ از دی میجر بورور، آپ کی بجٹ ڈیفیسٹ فائنانسنگ کی کوئی 3,500 روپے بینک پیسے کما رہے ہیں، تو کیا اس پہ ہم نے غور کیا کہ پالیسی ریٹ کو ہم کتنا نیچے لے جا سکتے ہیں؟ اور دوسرا ایک ٹرم آئل آتا ہے جب آپ کی ہاٹ منی نکلتی ہے، تو کیا ہم کچھ ٹیمپریریلی ریسٹرکشنز لگا سکتے ہیں ایکسچینج ریٹ کے اوپر کہ فکس ایکسچینج ریٹ کچھ 6 سے 8 ہفتوں کے لیے آپ لے جائیں؟ بے یقینی ختم کرنی چاہیے مارکیٹس کی. میرے خیال میں حفیظ آپ پلیز اس کا ذرا کہ آپ کے جو ریسٹرکشن. دیکھیں، جو پالیسی ریٹ کا ایشو ہے وہ ہمارا جو انتظامی نظام ہے اس میں یہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی ذمہ داری بنتی ہے، اور وہاں پر خصوصی طور پہ ایک مانیٹری پالیسی کمیٹی ہے جس میں انڈیپینڈنٹ اکانومسٹ بھی موجود ہوتے ہیں. اور میں آپ سے یہ بات شیئر کر سکتا ہوں کہ آج مانیٹری پالیسی کمیٹی کی میٹنگ ہو رہی ہے، ان فیکٹ وہ اس وقت ان پروگریس ہے، تو وہ جو بھی فیصلہ کریں گے آپ کو وہ بتا دیا جائے گا اس میٹنگ کے بعد. دوسری جانب جو آپ نے اشارہ کیا ہاٹ منی کی طرف، تو میں سمجھتا ہوں کہ ہماری جو اسٹیٹ بینک ہے اس کے اندر یہ کیپیسٹی ہے کہ وہ اس ایشو کو اچھے انداز میں ٹیکل کرے، کہ جس سے باہر سے جو لوگ انویسٹ کرنا چاہتے ہیں پاکستان میں وہ بھی نگیٹیولی بہت اس چیز کو نہ لے، اور ہماری جو اکانومی ہے اس کو بھی جو سیف گارڈس چاہئیں وہ بھی حاصل رہیں. خان صاحب، تھینک یو ویری مچ کہ آپ نے پھر یہ بریفنگ کے لیے بلایا ہے. اگرچہ ہم ڈرتے ہیں کہ مشکل سوال کرنے سے کہ اگلی دفعہ بلیک لسٹ میں آ جاتے ہیں، بہرحال میں دین آپ کا شکریہ. دو چار سارے بڑے امپورٹنٹ چیزیں ہیں جو میرا خیال ہے ان کے کچھ کوشچن جو ہیں عوام کے آپ سے بنتے ہیں. آپ کی بڑی اچھی پالیسی تھی جب چائنا کے حوالے سے آپ پہ بڑا دباؤ تھا، پاکستانی چائنا میں تھے اور اسٹوڈنٹس تھے اور پیرنٹس کا بھی ایک ان کی جینوئن کنسرن تھی، اور مجھے یاد ہے ہم لوگوں نے بھی آپ کے اس فیصلے کا دفاع کیا، بہت سارے پیرنٹس نے ہمارے ساتھ وہ آپ کہہ سکتے تنقید بھی کی کہ آپ حکومت کے ساتھ مل گئے ہیں اور یہ ہے تو آپ ہمارے بچوں کی فکر نہیں کر رہے. لیکن ہمارا خیال ہے آپ کا وہ فیصلہ ٹھیک تھا کہ اس وقت جس طرح پاکستان کو خطرات تھے تو بہتر ہے کہ روکا جائے وہاں سے. لیکن ہم نے پھر دیکھا جس پہ آپ پہ بڑی تنقید آ رہی ہے، زلفی بخاری صاحب کا بڑا نام آ رہا ہے، کہ آپ کو آپ کی وہ جو لاک ڈاؤن والی پالیسی تھی بارڈر سیل کرنے والی اس کے چائنا کے ساتھ، آپ وہ یہ کام ایران کے بارڈر پہ نہیں کر سکے. ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ آنا چاہیے تھا، ہمارے پاکستانی ہیں، بھائی ہیں اور زائرین ہمارے لیے بھی اتنے امپورٹنٹ ہیں. اور اس کے بعد جو پرٹیکولرلی آپ کو کرنا چاہیے تھا، کون جو شہر ہے ایران کا وہیں پہ سب سے زیادہ یہ شروع ہوا اور وہاں پہ وائرس آیا اور سارے پاکستانی وہیں سے آ رہے تھے. تو اب آپ کی جو تنقید آ رہی ہے کہ آپ جو ہیں آپ نے اس بارڈر پہ شاید آپ نے لاک ڈاؤن یا اس کو اس طرح سیل نہیں کیا، زیرو ٹالرنس پہ نہیں گئے جو کہ آپ نے اس پہ چائنا پہ گئے تھے، ایک چیز. اور دوسری سر، جو آپ نے اس دن بھی اپنے اس میں تقریر میں کہا کہ 15 جنوری سے آپ کو پتہ تھا، 2 مہینے ہو گئے ہیں، ہمیں اس 2 مہینے پہ کہیں پہ کوئی حکومت کی کوئی تیاری نظر نہیں آئی، کوئی ایمرجنسی سٹیپس نظر نہیں آئے، کہیں پہ کوئی ہلچل نظر نہیں آئی، اور ہم انتظار کرتے رہے جب تک پوری دنیا جو ہے خدا نخواستہ وہ لاک ڈاؤن پہ جائے گی، وہ کرفیو پہ جائے گی، وہ سپلائیز پہ جائے گی، ہم پھر ہی کریں گے. تو وہ جو 2 مہینے تھے ود ڈیو اپالوجی، ہمیں لگا کہ شاید آپ میڈیا پہ ناراض تھے، آپ میڈیا کے خلاف یہ قوانین بناتے رہے، آپ کے کیبنٹ کے ہر ایجنڈے میں یہی رہا. میر میں تھوڑا سا کامنٹ کرنے کی میم اجازت دے دیں، پرائم منسٹر سنتے ہوتے ہیں، پہلے بھی سنتے تھے، آپ بھی بڑا سنتے ہیں. تو میڈیا کو ٹائٹ کرنے کے لیے لاز لائے گئے. اس کے بعد میر شکیل الرحمان صاحب کو ہم نے دیکھا کہ وہ بھی آپ کے ذہن میں تھا کہ ہم نے ان کو گرفتار کرنا ہے، ان حالات میں ان کو بھی کیا گیا. ڈاکٹر دانش کا آ رہا ہے کہ ان کا پروگرام جو ہے آپ کی حکومت نے بند کروایا ہے، اگین زلفی بخاری صاحب کے حوالے سے. تو یہ سارے بہت ساری کنسرنز ہیں لوگوں کی، جب پورا ملک اس میں کرائسس میں ہے. میں جواب دیتا ہوں، یہ اس میں ہے، آپ کی ایک میڈیا کے ساتھ لڑائی ہے، آپ کی سیاست دانوں کی تو چلو وہ جینوئن ہے وہ بنتی ہے،
تو ایران کے بارڈر کے حوالے سے آپ کی دیگر سٹیپس ہمیں دو تین مہینے ٹائم تھا بڑا آپ کے پاس جو میرا خیال ہے یوٹیلائز ہونا چاہیے تھا اور وہ یوٹیلائز نہیں ہوا. بہت شکریہ. اچھا رف دیکھیں بات سنیں, اس کو اس اوکیزن کو استعمال کریں تاکہ لوگوں کو کرونا کے ایشوز کے اوپر سمجھ ہو. اس وقت پاکستان کے اندر بڑا ضروری ہے, میں آپ کو بار بار ایک چیز کہہ رہا ہوں کہ افراتفری نہ مچے. ڈینجر خطرہ پاکستان کو کرونا سے زیادہ افراتفری میں غلط فیصلے کرنے کا, وہ فیصلے کرنے کا جس کے اثرات کرونا سے زیادہ برے ہوں. اس لیے اس کو اس کے لیے استعمال کریں. آپ یہ ساری جو چیزیں نام لے کے آ رہے ہیں لوگوں کے اور میڈیا کے اوپر, میں پہلے ایک میڈیا کے اوپر آپ کو بات کہتا ہوں. جس طرح کی میڈیا کو پاکستان میں آزادی ہے, میں چیلنج کرتا ہوں آپ کو کسی مغربی ڈیموکریسی میں مجھے بتا دیں. میں مغربی کی ڈیموکریسی کو سمجھتا ہوں, میں نے اپنی زندگی کے 20 سال یا گرمیاں وہاں گزاری ہوئی ہیں. مجھے پتہ ہے کہ آپ اگر اس طرح کی باتیں جس طرح کی یہاں ایلیگیشنز لگتی ہیں آپ مغرب میں کریں, جس طرح کے وہاں لائبل لاز ہیں جو آپ کو فائنز ہوں گے, آپ کے اخبار بند ہو جائیں گے یا آپ کی جو چینلز ہیں وہ بند ہو جائیں گی. اس لیے میرے سے میڈیا کی اس وقت بات نہ کریں, بات کریں کرونا کی. اور میں آپ کو یہ بتاؤں کہ ہم 15 جنوری سے ہماری ٹیم تیار تھی, ہم نے مسلسل اس کی کیبنٹ کے اندر میٹنگز ہو رہی تھیں, سوچ رہے تھے کیا کریں. اور آج اگر آپ یہ دیکھنا چاہتے ہیں تو یہ دیکھ لیں کہ پہلا کیس اٹلی کے اندر آیا تھا 7 یا 8 فروری کو, آج اٹلی کا حال دیکھ لیں. پہلا پاکستان میں 26 فروری کو کیس آیا تھا, آج پاکستان میں 6 ڈیتھس ہوئی ہیں. میں آگے کا نہیں جانتا, اللہ سے دعا مانگتا ہوں سارا وقت کہ ہمیں بچائے, لیکن ابھی صرف 900 کیسز ہوئے ہیں اور 6 ڈیتھس ہوئی ہیں. 6 میں سے 4 کینسر کے مریض جن کے بڑے برے حال تھے. سو پہلے میں پرسپیکٹو میں لے آؤں کہ کچھ تو چیز ٹھیک ہی ہوگی. چائنا سے جب ہمیں پتا چلا, مسلسل چائنیز اتھارٹی سے ہم ٹچ تھے. آپ نے بات بالکل ٹھیک کی کہ ہمیں بھی بڑا پریشر تھا, ہمارے بھی اگر بچے کہیں باہر ہوں جس طرح وہ ووہان پروونس میں تھے, ہمارے لیے بڑا مشکل تھا. ہر روز وہ آج کل تو اپنے موبائل فون کے اوپر آپ کوئی بھی ویڈیو ڈال سکتے ہیں اور وہ درد بھری کہ ماں باپ رو رہے ہیں, بچوں کا برا حال ہے, بڑا پریشر تھا. ہم نے اس لیے ہم کامیاب ہوئے کیونکہ چائنا کے اندر بڑا زبردست کنٹرول تھا, انہوں نے باقاعدہ ہم ان ٹچ رہے. میں نے پریزیڈنٹ شی سے خود بات کی اس کے اوپر, وہ مسلسل انہوں نے ہمیں بتاتے رہے کیا ہو رہا ہے, بچوں کا کیا حال ہے, کیا کنٹرولز کر رہے ہیں. اور چائنا سے ایک مریض نہیں آیا. ایران میں کیا ہوا؟ جب تافتان کے اندر لوگ آئے تو بدقسمتی ہماری یہ ہے کہ ہم ایران سے بھی ان ٹچ تھے, لیکن مسئلہ یہ ہوا کہ ایران میں جس طرح جب پھیلی تو ایران اس سے اس طرح ڈیل نہیں کر سکا جس طرح چائنا نے کیا. نہ ان کی پتہ نہیں سینکشنز کی وجہ سے, جو بھی وجہ ہے, ایران کے پاس نہ وہ کنٹرولز تھے نہ وہ وسائل تھے, وہ آ کے بیٹھ گئے تافتان بارڈر کے اوپر. اب وہ پاکستانی تھے, ہم نے کوشش بھی کی کہ وہاں کوارنٹین میں رہیں. ایران کے لیے کیونکہ خود مسئلے تھے, ہمیں مسئلہ ہو گیا, اب ہم کیا کرتے, ان کو نہ لیتے. یہاں کیا ہوا کہ یہاں سے ڈاکٹر ظفر یہاں سے تافتان گئے. یہ کوئی 27-28 فروری کو آپ تافتان گئے ادھر, ہاں تو وہاں گئے, وہاں جا کے انہوں نے فیسلٹیز دیکھی. ہم مسلسل وہ ان کے ساتھ ان ٹچ تھے جو جام کمال تھے بلوچستان کے چیف منسٹر سے, وہاں تو تھا ہی کچھ نہیں. آپ اگر وہ تفتان میں جا کے دیکھیں, وہ تو ویرانے کے اندر ہے, 700 کلومیٹر تو کوئٹہ سے ہے. اس کے بعد بڑی مشکلوں سے ہم نے فوج کے ساتھ مل کے وہ کوئی میک شفٹ وہ لے کے گئے وہاں, ایک وہ کیا تھی, وہ کیا وہ ٹیسٹنگ تھی, نہیں وہ جو ہم ایک ٹیسٹنگ اکوپمنٹ لیب لے کے گئے, وہاں سے بڑی مشکلوں سے وہ پہنچائی, وہاں موبائل لیب وہاں لے کے گئے. اب دیکھیں وہاں ایکسپیکٹ کرنا اس ویرانے کے اندر اور ہم اس کو کنٹرول کر لیتے, یہ ہم سب سے بہت مشکل تھا. آپ کہتے ہیں نا جی تیاری کریں, تو ہمارے سے تو بڑی تیاری اور ملک بھی ہیں. تو پاکستان نے تو جو ہمارے وسائل تھے اس کے بیچ میں, اگر آج اللہ کا کرم ہے, میں یہ نہیں کہہ رہا آگے کیا ہوگا, لیکن اگر آج
پہلے کیس سے اور آج تک اگر ہمارے 900 ہیں اور انشاءاللہ اگر ہم کامیاب ہو گئے تو ہم تو باقی دنیا سے بہت بہتر ہیں. جی شکریہ پرائم منسٹر صاحب. میڈیا کی بالکل بات نہیں کرتے, رہنے دیں, فائدہ ہی کوئی نہیں. میر شکیل کو بھی رہنے دیں, پیمرا کی بھی بات نہیں کرتے, وہ بھی جو وہ جو کر رہا ہے کر نہیں. ایک منٹ صاحب بات سن لیں. دیکھیں اس میڈیا ٹاک کا کوئی فائدہ نہیں ہے. اگر آپ نے کرونا کے آگے اور کوئی ایجنڈا لینا تو بات کر, ہم ابھی ختم کر دیتے ہیں میڈیا ٹاک. کیونکہ دیکھیں اس وقت پبلک, میری بات سنیں, ساری پبلک آج گھروں میں بیٹھی ہے. لوگ صرف سننا چاہتے ہیں کہ آگے لائے عمل کیا ہے, انہوں نے لوگوں نے کیا کرنا ہے. یہاں میں اور ایجنڈاز کے اوپر بات نہیں کرنا چاہتا. مجھے پتہ ہے آپ نہیں کریں گے, میں وہی کہہ رہا ہوں کہ ضرورت کوئی نہیں ہے اس کی بات کرنے کی, اور یہ ایجنڈا بھی نہیں ہے ظاہر ہے. لیکن چونکہ رعوف نے بات کی تو یہ ایک وہ عجیب سا لگتا ہے, کیونکہ ہم بھی آپ کے ساتھ اسی کرونا کے لیے لڑ رہے ہیں, اسی جس سے مے بھی آپ خوش نہیں ہوں گے کہ میں پازیٹیو ہے یا نگیٹو ہے, لیکن یہ سارا آپ کا بھی ملک ہے, میرا بھی ملک ہے, ہم ساروں کا ملک ہے. تو جو آپ کا جب سے کرونا ہے, آج آپ نے کرفیو کی بات کی, آپ نے کبھی کرفیو کی اپنی پہلی آپ نے تقریر فرمائی جس میں ہمیں آپ نے کرونا بتایا کہ کرونا کیا ہوتا ہے, دوسری آپ نے تقریر فرمائی جس میں آپ نے بتایا کہ لاک ڈاؤن کی تعریف کیا, لاک ڈاؤن ہمیں کیا ہوتا ہے. آپ نے کرفیو کی, کرفیو کا تو کوئی بھی حق میں نہیں تھا. صوبے علیحدہ چل رہے ہیں, وزیر اعظم پاکستان علیحدہ چل رہا ہے, مرکز علیحدہ چل رہا ہے. آپ کی 48 گھنٹوں کے بعد آپ کے پورے صوبوں نے لاک ڈاؤن کر دیا, آرمی یا ڈی جی ایس پی آر, اس کے بعد یعنی سندھ, اس کے بعد سارے پنجاب. ہمارے مرکز کی کوئی پالیسی نہیں ہے. تیاری کیا ہے؟ آج جس ہاسپٹل میں, 12 ہاسپٹلس میں گیا ہوں, سارے ڈاکٹرز رو رہے ہیں, نرسیں رو رہی ہیں, کسی کے پاس کوئی نہیں. ظفر مرزا صاحب ٹویٹر پہ ہیں, سوشل میڈیا پہ ہیں, پریس کانفرنسز میں ہیں, بہت اچھی بات ہے, اللہ کرے کہ یہ نہ ہو. لیکن آپ نے ایک فکرہ بولا ہے کہ کرونا کے خوف سے پینک ہو کے ہمیں نہیں فیصلے لینے چاہیے, لیکن پوری دنیا کرونا میں ڈوبی ہوئی ہے. اس پر بھی کریں, اللہ اس سے نکلے گا, ہم نکل جائیں گے, اور جو احتیاط ڈسپلن اور استغفار اللہ سے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن بیسک چیز یہ ہے کہ مرکز ایز اے پرائم منسٹر آف پاکستان کو لیڈ کرتا ہوا نظر نہیں آ رہا مجھے. یہ اس وقت لیڈ کرنا چاہیے. آپ ابو دا بورڈ ہیں, آپ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین نہیں ہیں. لٹیرے, ڈاکو, چور, این آر او, وہ ہم کرتے رہیں گے. اس وقت کرونا کو کے خلاف ہمیں ایک ہونا چاہیے. آپ کے سوال کا جواب دیتا ہوں. دیکھیں پھر سے میری آپ بات سن لیں. جتنی تیزی سے ہم نے اس کے اوپر کام کیا ہے, میں چیلنج کرتا ہوں کہ باقی کسی ملکوں نے کیا ہو. ہمیں جب سے پہلا کیس آیا اور اب سے آیا, آپ کے سامنے ڈاکٹر ظفر بیٹھے ہیں, ہر روز ہم فالو کرتے تھے اس کو. مسئلہ یہ ہے کہ آج کون سے سٹیپس ہم نے لیے ہیں. آج جدھر ہم بیٹھے ہیں, ہم نے کون سے سٹیپس لیے ہیں؟ میں نے جو شروع میں آپ کو کہا تھا اور جو میرا اس سے پہلے خطاب تھا, اسے میں نے کیا کہا تھا؟ میں نے یہ کہا تھا کہ لاک ڈاؤن کو, جو کمپلیٹ لاک ڈاؤن کی بات ہے, وہ ہے کرفیو. باقی لاک ڈاؤن تو تب سے شروع ہو گیا تھا جب ہم نے نیشنل سیکیورٹی کاؤنسل میں اسکول کالجز بند کرنے شروع کیے. یہ جو لاک ڈاؤن کی ڈیفینیشن ہے, یہ دنیا میں ویری کر رہی ہے. کرفیو جو ہے وہ بھی دنیا میں لگ چکا ہے. آپ نے اٹلی میں دیکھا کہ وہاں جو باہر نکلتا ہے وہ پکڑ کے اس کو اٹھا کے جیل میں لے جاتے ہیں. سندھ کے اندر بھی انہوں نے لوگوں کو جیلوں میں ڈالا ہے, ابھی جو ہم نے دیکھ رہے ہیں کہ وہ نکلنے نہیں دیتے. دیکھیں 80th Amendment کے بعد صوبے اپنے خود فیصلے کرتے ہیں, ہم صرف ان کو ایڈوائز کر سکتے ہیں. میں نے شروع سے بھی ایک چیز کہی ہے کہ جو آخری سٹیج ہے, جو کرفیو ہے, وہ بڑا سوچ سمجھ کے اور تیاری سے جانا چاہیے. کیونکہ جو بھی آج آپ قدم اٹھائیں گے اس کو سسٹینیبل ہونا چاہیے. یعنی ایک ہفتے کے بعد, دو ہفتے کے بعد آپ کیا کریں؟ مثلا دو ہفتے کے بعد اگر یہ اور پھیل گئی پھر کیا کریں گے؟ اگر آپ لوگوں کو پکڑ کے جیلوں میں ڈال رہے ہیں, کیا آپ نے یہ ریئلائز کر رہے ہیں کہ اگر جب آپ کے لوگ, آپ پکڑ کے لوگوں کو جیلوں میں ڈالیں گے باہر سے, چانسز تو یہ ہے کہ جیلوں کے اندر کرونا پھیل سکتی ہے. ایک منٹ, میں میری بات کمپلیٹ کر لوں. میں بات صرف آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ ہم نے ایڈوائز کر سکتے ہیں. پنجاب اور کے پی کے ساتھ مسلسل ہم ان ٹچ رہے ہیں
کہ کیا ہم نے کون سا سٹیپ کب لینا ہے. صرف جو ایک سٹیپ ہم سب سے لیٹ لے رہے ہیں وہ ہے ٹرانسپورٹ کا. جب جو کرفیو سے جو پہلی سٹیج وہ یہ ہے کہ اب ٹرانسپورٹ بھی بند کر دیں. ٹرانسپورٹ بند کرنے کا جو سب سے بڑا پرابلم آتا ہے وہ سپلائز کا آتا ہے. اب ہاسپٹلز میں چیزیں سپلائی کیسے کریں گے, لوگ ٹریول کیسے کریں گے. تو اس وقت جو ہم نے ڈبیٹ کی انہوں نے کہا جی ہم ابھی ایک دو ہفتے کے لیے دیکھنا چاہتے ہیں ٹرانسپورٹ بند کر کے. ہم نے کہا ٹھیک ہے کر سکتے ہیں. سندھ ایک قدم آگے چلا گیا, انہوں نے کرفیو پہ چلے گئے. میرا اپنا یہ خیال یہ ہے کہ ہم سب کو ایک ہفتے کے بعد ریویو کرنا چاہیے کیونکہ اس کے بھی اثرات آنے ہیں. ہم کر تو لیں یہ اسٹیپ, اس کا ہوگا کیا آگے جا کے؟ اگر اس کے اسٹیپس وہ آنے شروع ہو گئے اور عوام کے اوپر اور خاص طور پہ جو ہمارا غریب طبقہ ہے اس کے اوپر اس کے اسٹیپس آئیں گے, اس کے اوپر اثرات آئیں گے, تو پھر ہم نے کیا کرنا ہے؟ تو ہماری جو ٹیم ہے ہم مسلسل بیٹھے ہوئے ہیں, سارے صوبوں سے خبریں لے رہے ہیں, ہمارے چیف سیکرٹریز سے سب وہ اپنے نیچے ڈی سی سے خبریں لیں. پرابلم شہروں میں آنا ہے. جب ٹرانسپورٹ آپ بند کرتے ہیں شہروں میں پرابلم آنے ہیں. اس لیے ہم ان ٹچ ہیں. اور یہ کوئی 2020 کا میچ نہیں ہے, یہ ایک دو مہینے کی گیم نہیں, ہو سکتا ہے 6 مہینے چلے یہ. تو اس کے اوپر ایک ایوالونگ سچویشن ہے. آج جو بھی آپ قدم لے رہے ہیں آپ کو نہیں پتا کہ وہ قدم آج ٹھیک ہے یا نہیں, وہ وقت بتائے گا کہ ٹھیک ہے یا نہیں. اگلا پلیز, ایک ایک نہیں, ایک ایک. خدا نہ خواستہ اسلام آباد, اللہ نہ کرے کہ یہ سچویشن ہے, ایم ایل ایز اور سینیٹرز اسلام آباد کے جو ہاسپٹل ہیں وہ ان کو کیٹر کر سکتے ہیں ایمرجنسی میں, نیبلائزر چاہیے ہو, ماسک چاہیے ہوں یا کوئی چیز چاہیے ہو؟ دیکھیے ارشاد, آپ اگر مجھے یہ کہہ رہے ہیں نا کہ یہاں کرونا کی اسپائک ہو گئی اور جو سیریس پیشنٹس جائیں گے ہاسپٹلز میں اگر ہم ان ساروں کو دیکھ سکتے ہیں, آپ وہ ملکوں کو دیکھیں جن کے پاس بجٹس کیا ہیں کہ وہ $2 ٹریلین کے وہ آج پیکیجز دے رہے ہیں. وہ آج ہمارے سے کئی جگہ پہ مدد مانگ رہے ہیں. وہ امریکہ جو $2 ٹریلین کا پیکیج دے رہا ہے, ہمارا سارا ٹیکس کلیکشن $45 ارب کی ہے, وہ $2000 ارب کے پیکیج دے رہے ہیں, ان کے حالات دیکھ لیں. اس لیے یہ بڑا آسان ہوگا بیٹھ کے آپ کہیں گے جی یہ نہیں آپ نے کیا وہ نہیں کیا. اب جو بھی ہم کر سکیں صرف اللہ سے ہم یہ دعا کرتے ہیں کہ ہم اس کی سپریڈ روک دیں, کم کر دیں اس کی جو یہ پھیلاؤ ہے وہ کم ہو. اور اگر آپ سٹیٹسٹکس دیکھیں باقی ملکوں میں دیکھیں کیسے بڑی ہے, اللہ کا شکر ہے ابھی تک ہمارا سلو جا رہا ہے کام. تو جو بھی ہم کر رہے ہیں اتنا برا نہیں کر رہے. لیکن اگر آپ تنقید کرنا چاہیں, کون سے ملک میں تنقید نہیں ہو رہی آج؟ جو بھی دنیا کا ملک ہے وہ لوگ تنقید کر رہے ہیں جی آپ نے یہ نہیں کیا وہ نہیں. وہ تو کیونکہ کبھی ایسا فینومنا آیا ہی نہیں ہے. جی جو کنفیوژن ہے جس کی آپ بات کر رہے ہیں, یہ آپ کا جو پرسوں قوم سے خطاب تھا اس میں آپ نے کہا کہ لاک ڈاؤن کی طرف نہیں جا رہے, لاک ڈاؤن نہیں ہو رہا ملک میں. لاک ڈاؤن اور کرفیو دو مختلف چیزیں آپ نے اس میں کہا. آج آپ نے کہا کہ لاک ڈاؤن کی جو لاسٹ اسٹیج ہے دیٹ از کرفیو. آپ کا خطاب کے ودن لیس دین 24 آورس ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس ہو گئی, کور کمانڈرز کانفرنس ہوئی, اس کے بعد آپ نے بھی ٹرانسپورٹ کا ذکر کیا. انہوں نے کہا کہ انٹرا سٹی ٹرانسپورٹ بند رہے گی, پبلک ٹرانسپورٹ بند رہے گی. تو یہ کنفیوژن اس وجہ سے بھی ہو رہا ہے کہ انہوں نے کہا کہ اس کے 24 گھنٹے سے کم وقت کے اندر 245 آرٹیکل کے تحت آرمی کے انہوں نے کہا جتنے بھی اویلیبل ٹروپس ہیں ان کو ڈپلوائے کیا جا رہا ہے. سو ایز وی اسپیک لوگ کنفیوزڈ ہیں کہ بھائی اس وقت ملک میں لاک ڈاؤن ہے نہیں ہے, باہر نکلا جا سکتا ہے نہیں نکلا جا سکتا. اسینشل فوڈ آئٹمس کی آپ نے جو بات کی ہے اس کا بھی انہوں نے ذکر کیا تھا کہ صرف اس کے لیے ٹرانسپورٹ چلی رہے گی. اور جو دوسرا آپ نے کہا کہ سر اٹلی کے اور فرانس جیسے حالات نہیں ہیں, سو سر پاکستان ود لمیٹڈ ریسورسز ڈو وی ریئلائز کہ وہاں پر بھی یہ سچویشن اسی لیے اتنی زیادہ خراب ہوئی کیونکہ وہ لاک ڈاؤن کی طرف تاخیر سے گئے؟ دیکھیں میں پھر سے آپ کو بتا رہا ہوں کہ اٹلی کے اندر جو پہلا مریض آیا تھا وہ 7 یا 8 فروری کو آیا تھا, ہمارا آیا تھا 26 کو. تو آج دیکھ لینا کہ اس کا کوانٹم دیکھ لیں. لیکن دیکھیں کنفیوژن کدھر آ رہی ہے, کنفیوژن آ رہی ہے لاک ڈاؤن کے اوپر اور کرفیو کے اوپر.
جو لاک ڈاؤن کا جو آخری سٹیج ہوتا ہے وہ کرفیو ہوتا ہے. لاک ڈاؤن کی بھی سٹیجز ہیں نا, پہلے آپ صرف سکول, ساری دنیا میں آپ نے دیکھا لوگوں نے انکریمنٹل شروع کیے, پہلے یہ بند کیا پھر کچھ کیا پھر کچھ کیا, وہ دیکھتے گئے. آپ جب آخری سٹیج پہ چلے جاتے ہیں کرفیو پہ اور اس کے بعد اور کوئی سٹیج نہیں ہوتی, خدا نہ خواستہ دو ہفتے کے بعد آپ نے کرفیو لگا دیا اور وہ پھیلتی گئی, اٹلی میں پھیل رہی ہے, پھر کیا کریں گے آپ؟ اور مجھے جو ڈر ہے دیکھیں وہ ہے, وہ معاشروں کے پاس دولت ہے, ان کی غربت نہیں ہے. مجھے صرف ڈر یہ لگا ہوا ہے کہ جب آپ کرفیو لگا دیتے ہیں تو جو آپ کا سب سے نچلا طبقہ ہے وہ کیا کرے گا. میں آپ کو پھر کہتا ہوں, تصور کریں آپ نے کرفیو لگا دیا, آپ کی کچی بادیاں اسلام آباد میں, ان کو بند کر دیا, ساتھ ساتھ آٹھ آٹھ لوگ ایک کمرے میں ہیں, آپ ایک دن بند کر دیں گے, دو دن بند کر دیں گے. اچھا آپ کھانا اگر آپ, اور کرفیو میں کیا ہوتا ہے, وہ ایک گھنٹہ کھولتے ہیں کرفیو اور جا کے آپ کھانا لے لیں, آپ اگر لائنیں لگیں گی تو آپ کا تو کرفیو کا مطلب ہی ختم ہو گیا. اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہو سکتا ہے ہمیں آگے کوئی سٹیج آئے, خدا نہ خواستہ کرفیو بھی لگانا پڑے. لیکن ایک منٹ میں پہلے کمپلیٹ کر لوں. لیکن اگر ہمیں خدا نہ خواستہ کرفیو لگانا پڑے تو اس کے لیے بھی ایک تیاری کی ضرورت ہے. انشاءاللہ ایڈمنسٹریشن کے ساتھ مل کے ہمیں ایک والنٹیئرز کی فورس بنانی پڑے گی جو جا کے گھروں میں لوگوں کو کھانا پرووائڈ کریں گے, تب وہ کامیاب ہوگا. اگر آپ ان کو گھروں میں غریب بستیوں کے اندر کھانا نہیں دے سکتے, آپ کا کرفیو کامیاب ہی نہیں ہو سکتا. جو ہمارا دہاڑی دار طبقہ ہے اس میں بھی جب باقی لوگ نہیں نکل رہے ہیں باہر سڑکوں پہ, تو رکشے والا کس کو کیٹر کرنے کے لیے, کس کے لیے باہر آئے گا, ٹیکسی والا کس کے لیے باہر آئے گا, وہ تو آلریڈی افیکٹ ہو رہے ہیں. دیکھیں نا, جب میرا مطلب تھا انکریمنٹل, مطلب کہ شروع میں ہمیں ابھی بھی, ہم اسلام آباد میں چھابڑی والے ان لوگوں کو جو کھانے پینے کی دکانیں ہیں وہ سب کھولی ہوئی ہیں ہم نے, زیادہ تر نہیں, لیکن چھابڑی والے وہ لوگوں کے پاس, میں چاہتا ہوں کہ لوگوں کے پاس, دیکھیں پرابلم کدھر ہے, جدھر لوگ جمع ہو جاتے ہیں. اگر آپ لوگوں کو جمع نہ ہونے دیں, اس میں حکمت کی ضرورت ہے کیونکہ اس طرح کی چیز پہلے تو نہیں ہوئی, کم از کم لوگوں کو موقع تو ملے کہ کوئی کھانا پینا, کوئی باہر نکل سکیں. اگر آپ کرفیو دیکھیں, صرف آپ پہ اور جو فرق آ رہا ہے نا وہ یہ, لوگوں کو نہیں سمجھ آ رہی لاک ڈاؤن اور کرفیو کے اندر. لاک ڈاؤن ہوتا ہے جب آپ کی جدھر جدھر بڑے لوگ جگہ, اسکول, کالجز, شادی, کرکٹ میچز, یہ بند کر دیتے ہیں اور آپ لوگوں کو کسی جگہ پہ جمع نہیں ہونے دیتے, یہ ہوتا ہے لاک ڈاؤن. کرفیو ہوتا ہے جب لوگوں کو بند کر کے باہر فوج اور پولیس ان کو نکلنے نہیں دیتی. اس میں فرق ہے. جب تک آپ اس کو کرفیو کے لیے اپنی قوم کو تیار نہیں کرتے اور وہ ساری کنڈیشنز نہیں کریٹ کرتے تاکہ آپ ان کو سپلائی کر سکیں, ڈر یہ ہے کہ اس کرفیو کا نقصان جو ہوگا دو ہفتے کے بعد, آج تو نہیں ہمیں پتہ لیکن آپ سب کے سامنے آ جائے گا. میں ابھی کی کوشش کر رہا ہوں, دو تیاری کر رہا ہوں. ایک کہ ایک والنٹیئر فورس بنائی جائے, کیونکہ یہ اس ایڈمنسٹریشن نہیں کر سکے گی, جس میں یوتھ کو, نوجوانوں کو تیار کریں اور ان کو پھر اگر ہم لاک ڈاؤن کی سٹیج پہ آتے ہیں غریب بستیوں میں, ان کو ایلوکیٹ کرے ایریاز کہ ان کو کھانا پہنچا سکے, ایک. اور دوسرا اپنے اوورسیز پاکستانی, ہمارے ملک میں دو ہمارے پاس ایڈوانٹیجز ہیں. اٹلی اس لیے پھنس گیا کہ ان کا دوسرا سب سے بوڑھا پاپولیشن ہے, ہماری ایڈوانٹیج ہے ہمارا دنیا میں دوسرا سب سے ینگسٹ پاپولیشن ہے. ایک ہمارا ایک ینگ آبادی ہے, وہ ہمارے فائدہ ہے, اور دوسرا اوورسیز پاکستانی ہے. ہم نے ان سے انشاءاللہ پوری میں تیار کیمپین کر رہا ہوں کہ ہم ان سے کیسے فنڈ جمع کر سکتے ہیں اسٹیٹ بینک کے اندر, جو کہ فنڈ انشاءاللہ ہم استعمال کریں گے, کیونکہ ہم نے جو بھی یہ پیکیج دیا ہے اگر یہ آگے زیادہ چلتا گیا تو ہمیں آخر میں فنڈز کی ضرورت پڑے گی ملک کو یہ ساری چیزیں فنڈ کرنے کے لیے. تو دو چیزیں ہم کریں گے, بیرون ملک پاکستانیوں کو اور یوتھ کو ٹیپ کریں گے. لیکن انشاءاللہ کرفیو سے پہلے, اگر کبھی بھی اللہ کرے نہ لگانا پڑے, اس سے پہلے ہم تیاری پوری کریں گے. اس میں ایک چیز میں عرض کروں,
تھوڑا تلخ ہے لیکن تھوڑا سا سن لیجئے گا، ایسا لگتا ہے کرسی کا قصور ہے سر، آپ کے پاس گراؤنڈ ریئلٹیز بہت زیادہ ہوتی تھی۔ ہمیں اچھی طرح یاد ہے ہم نعیم بھائی سے بات کرتے تھے کہ خان صاحب کو نیچے گراؤنڈ کے آدمی تک کا پتہ ہوتا ہے۔ آپ پتہ کرائیں پاکستان کے تمام شہروں کے اندر عملاً دہاڑی دار طبقہ آج فارغ ہو کے بیٹھ گیا ہے، یہ لاک ڈاؤن نہیں ہے سر، یہ کرفیو ہے۔ آج کوئی آدمی کام پہ نہیں جا پا رہا، کوئی مزدور دہاڑی نہیں لگا پا رہا، جہاں جہاں دہاڑی دار بیٹھتے ہیں، صبح ان ساری جگہوں سے میں لاہور سے یہاں تک گھومتا ہوا آیا ہوں، کوئی مزدور اپنی دہاڑی والی جگہ پہ بھی نہیں پہنچا۔ تو یہ کرفیو ہے، یہ لاک ڈاؤن نہیں ہے، آپ کے پاس یہ رپورٹ ہونی چاہیے تھی۔ نمبر ایک، نمبر ایک منٹ اس کا جواب دے دوں۔ دیکھو جو کرفیو ہوتا ہے نا وہ گورنمنٹ انفورس کرتی ہے، لاک ڈاؤن میں تو لوگ اپنے طور پہ فیصلہ کرتے ہیں کیونکہ لوگوں کو تو گورنمنٹ ایڈوائز کر۔ ایک منٹ عمران، پلیز میری بات سمجھے، دیکھیں یہ بڑا امپورٹنٹ ہے آپ کے لیے سمجھنا، کرفیو گورنمنٹ اگر جو بھی نکلتا ہے سڑکوں کے اوپر اس کو اٹھا کے جیل میں ڈالتی ہے، پولیس اور فوج انفورس کرتی ہے۔ جو یہ آپ بات کر رہے ہیں، میں اس لیے میں آپ سے بات کرتا ہوں کہ خوف ایک بڑا نقصان دے سکتا ہے پاکستان کو۔ خوف کے اندر آ کے ہم نے میرے خیال میں اوور ریئیکٹ کر لیا ہے۔ اوور ریئیکٹ کا مطلب کہ ہم نے جو بڑی بعد میں چیزیں کرنی تھی ہم نے پہلے، اب چھابڑی والے ہیں لوگ بیچارے، جو لوگ سڑکوں پہ اگر ہم گروپس میں نہ جمع ہوں تو ویسے تو چلتے رہیں، کام کرتے رہیں۔ پرابلم کدھر آ رہا ہے؟ پرابلم یہ آ رہا ہے کہ ہم نے جب سب کچھ بند ہی کر دیا تو وہ بھی اب جا کے گھر بیٹھ گئے ہیں۔ تو ایک لیکن میری عمران، میری ایک چیز دیکھیں، جو آپ کہہ رہے ہیں نا گراؤنڈ ریالٹی، مسلسل ہم گراؤنڈ ریالٹی کو فالو کر رہے ہیں۔ ہماری یہ اگر ہم یہ ایک ہفتہ دس دن دیکھیں گے، بلکہ تین چار دن میں میرے خیال میں آپ کو ٹرینڈ نظر آنی شروع ہو جائے گی، ہم ریویو کرتے رہیں گے۔ ہم ہو سکتا ہے کہ صرف کئی ایریاز جدھر ہم سمجھتے ہیں کہ کرونا کی چانس ہے اس کو سیل کریں گے، کئی لوگوں کو جمع اگر نہ ہو تو ان کو کوئی ایکٹیویٹی کرنے دیں گے، کیونکہ یہ جو کرفیو ہے یہ انسسٹینیبل ہے۔ اور یہ والا کرفیو جدھر وہ کسی ٹائم پہ ان کو آپ چھوٹ بھی نہیں دے سکتے کہ باہر نکلیں اور جا کے چیزیں خریدیں، وہ مسلسل بند رہیں گے۔ 15 جنوری کو آپ کو پتہ چل گیا تھا کہ یہ پاکستان میں وبا آ سکتی ہے، آپ اس کے اوپر سوچ رہے تھے۔ عثمان بزدار صاحب کو چائنا سے بھی پہلے پتہ تھا کہ یہ آ سکتی ہے، ان کو بہت پہلے پتہ تھا، انہوں نے کلیم کیا اس بات کا۔ معاملہ یہ ہے سر کہ 15 جنوری سے لے کے اب تک آپ نے، چائنا میں تو دسمبر میں آ گئی تھی سر، ان کو 3 جنوری کو ہی پتا تھا عثمان بزدار صاحب۔ ہاں تو دسمبر ہمارے یہاں پہ رپورٹ ہونا لیٹ شروع ہوا تھا جنوری کے دوسرے۔ میں سر یہ عرض کر رہا ہوں کہ آپ پنجاب کے کسی ایک سرکاری ہاسپٹل میں پتہ کر دیں کہ پراپر اکوپمنٹ ہے کسی کے پاس۔ میں آپ کو یہ چیلنج کر رہا ہوں سر، ہم نے 4 دن لگا کے لگاتار رابطے کیے ہیں، ڈاکٹرس کو شوز میں بلا کے بٹھایا، ہر ایک سے بات کی ہے، تنظیموں سے بات کی ہے، کسی ایک ہاسپٹل میں انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کے مطابق یا کسی بھی سٹینڈرڈ کے مطابق ڈاکٹرز کے پاس پراپر سامان موجود نہیں ہے جس کی موجودگی میں وہ بے خوف ہو کے مریضوں کا علاج کریں۔ نمبر ایک۔ نمبر دو، سر آپ نے یہ جو لاک ڈاؤن کے بارے میں آپ فرما رہے تھے، پرسوں ہمیں بڑا یقین تھا کہ لاک ڈاؤن نہیں ہوگا اور اس کی وجہ سے بہت سارے لوگوں نے بہت سارے ایسے کام پینڈنگ رکھے ہوئے تھے جو ان کو کر دینے چاہیے تھے۔ کل ڈی جی آئی ایس پی آر آ کے اناؤنس کر دیتے ہیں سر، کون لیڈ کر رہا ہے ہمیں سر؟ کائنڈلی یہ بتا دیں ہمیں لیڈ، ہم کوئی عجیب و غریب وہ بھیڑ چال تو نہیں ہے سر، ہمیں لیڈ کون کر رہا ہے یہ بتا دیں۔ میری بڑے غور سے بات سن لیں، دیکھیں ہماری ہر روز میٹنگز ہوتی ہیں، یہ سارا پاکستان اس کا مل کے مقابلہ کر رہا ہے، صوبوں کی ریپرزنٹیشن ہوتی ہے، فوج کی ہر روز میٹنگز ہوتی ہیں، یہ سارا پاکستان اس کا مل کے مقابلہ کر رہا ہے، صوبوں کی ریپرزنٹیشن ہوتی ہے، فوج کی پوری ریپرزنٹیشن ہوتی ہے، کیونکہ فوج کے پاس وہ آرگنائزیشن ہے جو کہ ابھی ہمیں اتنی ضرورت نہیں ہے، لیکن خدا نہ خواستہ سچویشن ہوتا ہے تو ہمارے پاس، ہم مسلسل کام کر رہے ہیں۔ یہ جو آپ بات کر رہے ہیں نا کہ جی کیا ہوا، یہ انکریمنٹل لاک ڈاؤن ہے، ہوتا کیا ہے، پریشر پڑ جاتا ہے، ایک اب کے پی کے اندر وہ بیٹھے ہوئے ہیں، پتا چلا جی وہاں بردان کے اندر ایک گاؤں کے اندر ہو گیا، اس کے بعد وہ ریئیکٹ کرنا شروع کرتے ہیں۔ ہر صوبے کے پاس یہ انڈیپینڈنس ہونی چاہیے، اور ہے 80th Amendment کے بعد کہ جناب ہم اچھا ہم یہ بھی کر لیں تو ہم یہ بھی کر لیں، یہ انکریمنٹل ہے، اس کا یہ نہیں۔ اور وہ میرے سے پوچھتے ہیں،
کے پی میں، پنجاب میں، سندھ ہے، تو پہلے دن سے انہوں نے فیصلہ کیا کہ ہم پوری طرح جا رہے ہیں. اب ان کی اپنی رائے ہے، ہم ان سے اپنے رائے دے سکتے ہیں. ہمارے پاس جو ہمارے ڈاکٹرز ہیں، ڈاکٹر ظفر بیٹھے ہوئے ہیں، ڈاکٹر فیصل جو انفیکشنس ڈیزیز کے ہیں وہ بیٹھے ہوئے، مسلسل دنیا کی بھی ٹرینڈز فالو کر رہے ہیں، دنیا میں کیا ہو رہا ہے یہاں بھی اپنے سارا پتہ چلوا رہے ہیں کہ کیا ہو رہا ہے. جو خوشائن چیز ہے ابھی تک، دیکھیں ابھی ہمارا جو اس طرح کے، کیوں ہم اٹلی کی طرح اوپر نہیں گیا ایک طرح اسپائک، کیونکہ ابھی تک ہمارا جو آیا ہے وہ سارا تافتان سے آیا ہے اور وہ ریسٹرکٹڈ ہے، اس لیے وہ پھیل نہیں رہا. وہاں جو باقی دنیا میں ہو رہا ہے، وہ جب ایک دفعہ ایک پاپولیشن میں چیز پھیل جاتی ہے وہ تب پھر ملٹی پلائی کرتی ہے. نہیں تو اگر آج آپ دیکھیں پہلے سے اب تک ہمارا تو کہاں پہنچ جانا چاہیے تھا کرونا. پرائم منسٹر، ایک چھوٹا وہ ہمیں بار بار پوچھتے ہیں سر، آپ سارے ورکرز کی بات کرتے ہیں، جو میڈیا ورکرز ہیں، کیمرہ مینز ہیں، ہمارے او پی والے ہیں باہر، وہ چھوٹے چھوٹے ورکرز ہیں، بے شمار ادارے ان کو وہ سپورٹ نہیں کرتے. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پرائم منسٹر اگر سب کو سپورٹ دے رہے ہیں تو میرا سر کام ہے، کیونکہ وہ مجھے کہہ کے بھیجتے ہیں، تو میں وہ پیغام آپ تک پہنچا رہا ہوں سر، ہمارے ورکرز کا سر، وہ اگر ان کا بھی آپ خیال کریں. جی میں نے انفارمیشن منسٹر کو کہا ہوا ہے کہ ہم نے ان کے لیے بھی جو میڈیا ورکرز ہیں ان کے لیے بھی پیکج تیار کر رہے ہیں. جی بہت سارے لوگ پاکستان کے، جیسے بھی آپ نے بجلی کے اور گیس کے بلوں میں رعایت دینے کا اعلان کیا، تو آج آپ سے ملاقات تھی تو میں نے فیس بک پہ ڈالا کہ کیا سوال کروں، تو جو تقریباً 150-200 جو میسیجز آئے، ایک بات تھی، ہر آدمی یہ کہہ رہا تھا کہ ہم نے کریڈٹ کارڈز دیے ہوئے ہیں اور اگر تنخواہ نہیں تو ان کریڈٹ کارڈز کی پیمنٹ کیسے کریں گے. تو پرائم منسٹر صاحب سے یہ پوچھیں کہ آپ جہاں پر دوسرے پیکیجز اناؤنس کر رہے ہیں، کیا کوئی اس طرح کی چیز اناؤنس کر سکتے ہیں کہ کریڈٹ کارڈ کی پیمنٹ جو ہے وہ بھی ایک مہینے دو مہینے کے لیے ڈیفر ہو جائے، اس پہ انٹرسٹ ریٹ جو ہے وہ بھی کچھ آسانی ہو جائے تاکہ وہ اپنی زندگیوں کو چلا سکیں. اور دوسرا یہ جو آپ نے ابھی اعلان کیا ہے 15 روپے لیٹر کمی کا، بہت سارے لوگ جو کیلکولیشن کرتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ یہ جتنی انٹرنیشنل مارکیٹ میں قیمت کم ہوئی ہے اس سے گورنمنٹ زیادہ کر سکتی تھی کم. میں سیکنڈ کا تو میں کہوں گا ندیم بابر اس کا جواب دیں. پہلے کا میں کہوں گا کہ حفیظ ہم نے ہر روز ہم سارے اب ہے ہی میٹنگ ہماری، بیٹھتے ہماری ساری اکنامک ٹیم، فوڈ سیکیورٹی، یہ جو آپ کو خسرو بتائیں گے مسلسل کہ ہمارا کھانے پینے کا سپلائی نہ ڈسرپٹ ہو، اس کے اوپر یہ بیٹھے سو مسلسل میٹنگ ہو رہی ہے. اور انشاءاللہ یہ جو آپ کریڈٹ کارڈ کی بات کریں، دیکھتے ہیں کیا ریلیف دے سکتے ہیں. ندیم پلیز. از یار تیل کا سسٹم ہے نا، وہ یہ ہے کہ تقریباً 1 سے 1.5 مہینے کے لیگ سے پرائس افیکٹ آتا ہے، کیونکہ جو ہم امپورٹ کر رہے ہوتے ہیں پیٹرول یا ڈیزل یا کروڈ امپورٹ کر رہے ہوتے ہیں، وہ ہماری ریفائنریز میں آتا ہے، ادھر پروسیس ہوتا ہے اور پھر آگے جاتا ہے. تو یہ جو پرائس افیکٹ ہے یہ تقریباً 45 دن کے لیگ سے چل رہا ہوتا ہے. تو یہ جو 15 روپے ہے یہ اس لیگ کو سامنے رکھتے ہیں، اور اس میں جو پی ڈی ایل چل رہا تھا اس کو ڈراسٹکلی ریڈیوس کیا گیا ہے. اگر یہی پرائسز پریویل کرتی رہیں اگلے 1-2 مہینے انٹرنیشنل مارکیٹس میں تو یہ فردر ریڈیوس ہوگا. مالک سر، دو سوال ہیں میشن ضروری ہے، کیونکہ الٹیمیٹلی آپ سے میں نہیں چاہتا تھا بک اسٹاپس ود یو، یو آر دی الٹیمیٹ گائے. بعد میں ہم نے ڈاکٹر باقر سے نہیں پوچھنا، ہم نے شیخ صاحب سے نہیں پوچھنا، صرف 5 لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، آپ الیکٹڈ ہیں اور ایک ساتھ ایک اور الیکٹڈ بیٹھے ہوئے ہیں، باقی تو آپ کے ان الیکٹڈ لوگ ہیں. ویدر دے ہیر ٹمورو وی ڈونٹ نو. ہمیں بڑے اوور سے امریکہ ہو تو وہ سارے ان الیکٹڈ ہوتے ہیں پریزیڈنٹ کے ساتھ. نہیں آئی ایم ناٹ، دیٹ از یور چوائس. آپ جس کو جو دیکھیں دس از ناٹ، میں صرف کریکٹ کر رہا ہوں آپ کا، کہ وہ بھی ڈیموکریسی ہے، وہ بھی ڈیموکریسی ہے اور بہت سارے نان الیکٹڈ لوگوں سے پوچھیں گے، بوتھ ایز میڈیا اینڈ ایز اے آرڈنری ووٹر. میں اس لیے آپ کو کہہ رہا ہوں کہ آپ تمہارے لیے بک آپ پہ رکتا ہے. ہمیں بڑے اوور سمپلیفائڈ جواب مل رہے ہیں. یہ چھوڑ دیجئے کہ سینٹر اور پروونسز کا کیا ڈفرینس آف اوپینین لگ رہا ہے، بٹ آپ نے بڑا ایکسپلین کر دیا. اب ایک چھوٹی سی بات کی تھی ندیم نے، جب سوال کیا تو ایڈوائزر صاحب نے کہا کہ یہ تو باقر صاحب ہیں اٹانومس ہیں. اٹانومی سے کہیں بھی نہیں رہی. فیڈرل ریزرو بورڈ بھی جو ہے وہ بھی یو ایس کا، وہ بھی اٹانومس ہے. انگلینڈ کا بھی بینک، سینٹرل بینک اٹانومس ہیں، سارے اٹانومس ہیں. لیکن تمام جگہ پہ اب وہاں کے جو چیف ایگزیکٹوز ہیں ملکوں کے، دے ہیو ٹیکن اوور اینڈ دے آر میکنگ پالیسیز جو کر رہی ہیں. ہمیں یہاں پہ کوئی آؤٹ آف باکس ایک سلوشن نظر نہیں آ رہا.
ابھی جو آپ نے پیکج اناؤنس کیا اگر میں سارے ایڈ کروں تو 950 بلین کے بنتے ہیں. اگر 280 ویٹ کا نکال دیں جو اسٹینڈرڈ چلتا ہے تو ٹوٹل 670 بلین. ہم پروگرامس کرتے ہیں, اکانومی پہ ایکسپرٹس کو بلاتے ہیں, بار بار کرتے ہیں. دو تین چیزیں سب نے کہا, چاہے وہ پاکستان چیمبر آف کامرس کے لوگ ہیں, چاہے ٹریڈنگ باڈیز ہیں, چاہے انڈیپینڈنٹ اکانومسٹ ہیں, وہ سارے کہتے ہیں کہ ون آف دا بگیسٹ جو انیتھما ہماری زندگی کا چل رہا ہے وہ ہے انٹرسٹ ریٹ. پوری دنیا نے سر انٹرسٹ ریٹ ایسے نہیں گرا دی ہے. ہماری ٹیم واحد ٹیم ہے جو ہیو دیئر اون وزڈم, وہ نہیں کرتے. آپ ہی کے گورنر اسٹیٹ بینک نے ایک ہفتہ پہلے ایک پالیسی اناؤنس کی کہ 7% پہ جو نیا کارخانہ لگائے گا ہم اس کو 7% پہ قرضہ دیں گے. پوری دنیا بند ہو رہی ہے. میں کہتا ہوں آپ اپنے چاہے واوڈا صاحب کو کہہ دیں, ترین صاحب کو کہہ دیں, بخاری کو کہہ دیں, یہ لگا کے دکھا دیں کارخانے میں, دس از چائلڈ پلے گوئنگ آن. دنیا میں انٹرسٹ ریٹ کسی وجہ سے گرے ہیں, یہاں پہ نہیں گر رہے. اگر آپ سنگل ڈیجٹ میں لاتے ہیں 1000 بلین تک آپ کی وہیں سے سیونگ ہوتی ہے انٹرسٹ ریٹس کے اوپر. وہ ہمیں کچھ نہیں اس کے اوپر جسٹس, وہ کہہ رہے ہیں کہ جی وہ 3 ممبر کمیٹی بیٹھی ہوئی ہے وہ بتائے گی. انٹرسٹ ریٹس اگر سارا پاکستان اکانومسٹ اور بزنس مین کہہ رہے ہیں سو دیر مسٹ بی اے ریزن ٹو دیٹ. ایس ایم ایز کی آپ نے بات کی یہاں پہ, اس کی موڈیلٹی کوئی نہیں, ایک فگر دیا ہوا. ایکسپورٹ کی آپ بات کر رہے ہیں, ایکسپورٹ میں آپ الٹیمیٹ ایکسپورٹرس کو دے دیتے ہیں, ان کو آپ ٹارگیٹڈ سبسڈی دے دیتے ہیں, ویلیو چین کو نہیں دیتے. سو دا گائے ہوز پٹنگ اٹ دا تھنگ ان دا فائنل باکس اینڈ ایکسپورٹنگ, اس کو مل گیا, میں نے جوتا ڈال دیا باکس میں, جو میرے لیے سول بنا رہا ہے, تسمہ بنا رہا ہے, ویلیو چین میں اس کو کوئی ایڈوانٹیج نہیں ہے. سو اٹ از ناٹ گوئنگ ٹو دا سسٹم. ہمیں سسٹمیٹک سیریئر پرابلم نظر آ رہے ہیں. وقت سب کا خیال تھا کہ آپ نئے کارخانوں پہ نہ کریں, 7% آپ ورکنگ کیپٹل پہ کر دیں. میں وہی کوشچن اس کی, آئی ہیو ٹو جسٹیفائی مائی کوشچن نا. اگر آپ کی ٹوٹل کریڈٹ مارکیٹ 20 ٹریلین کی ہے تو 5 ٹریلین سر اس میں سے پرائم منسٹر پرائیویٹ سیکٹر کا ہے, 25 ٹریلین گورنمنٹ کا اور اس کا ہے اسٹیٹ اون انٹرپرائزز کا, 5 ٹریلین. اگر آپ انٹرسٹ ریٹ کی پیمنٹ لیتے ہیں, بینکس آر میکنگ منی, دا گورنمنٹ از پیئنگ منی, لیکن عام بزنس تباہ ہو گئے. پالیسی نظر یہ آ رہی ہے کہ جو ایگزسٹنگ بزنسز کو بچانے کے بجائے نئے ایونیوز کی بات ہو رہی ہے. دنیا بند ہو رہی ہے. آپ ایکسپورٹرز کو دے دیں جتنی مرضی فیسلٹیز, آج آپ کا ایکسپورٹر بھیجے گا کہاں؟ امریکہ بند پڑا ہوا ہے, انگلینڈ بند پڑا ہوا ہے, فرانس بند پڑا ہوا ہے, جرمنی بند پڑا ہوا ہے, وہ ایکسپورٹ کرے گا تو کہاں کرے گا؟ اس وقت تو ڈومیسٹک اکانومی بچائیں گے تو آپ جن لوگوں کی آپ فکر کر رہے ہیں, جو 8 بندوں کا خاندان بیٹھا ہوا ہے, ڈومیسٹک اکانومی پہ چلے گا. ہمیں ایک بالکل لگتا ہے کہ جو آپ کا ویو پوائنٹ ہے اور آپ کی جو فائنینشیل ٹیم ہے, دے آر لیونگ ان ٹو ڈفرنٹ ورلڈز, دے ہیو اے ٹوٹل ڈفرنٹ ورلڈ ویو. ٹھیک ٹھیک. دیکھیں انٹرسٹ ریٹ کے اوپر ہمارے ٹیم میں مسلسل ڈسکشن رہتی ہے. ہماری ابھی 2 گھنٹے کی ہماری میٹنگ ہوئی ہے جس میں ساری چیزیں تھریڈ بیئر ڈسکس ہوئی ہیں کہ انٹرسٹ کو ہم نے ایک آبویس آرگیومنٹس ہیں انٹرسٹ نیچے لانے کے لیے. آرگیومنٹس یہ بھی ہیں کہ انٹرسٹ کو اگر ہم زیادہ جلدی نیچے لے کے آئیں گے اس وقت کے اس کے بھی کیا ریپرکشنز ہیں. یہ کوئی ایک ہمارے میں سے نہیں, ہم مسلسل اب سے نہیں, جب 0.75 انہوں نے نیچے کیا تھا تب سے ہم سارے ڈسکشن اس میں. میں لیکن مالک دیکھو کئی چیزیں ہیں. انفارچونیٹلی جس طرح کا پاکستان ملا تھا بینک رپ تھا, اس میں سب سے بڑا کرائسس آپ کو پتا ہے فورن ایکسچینج کا تھا, ہمارے ریزروز کا تھا, جس کا سب سے بڑا امپیکٹ پڑا ہمارے روپے کے اوپر. جو آپ کہہ رہے ہیں روپیہ بھی بڑی تیزی سے گرا, جب 35% روپیہ گرا اس کے علیحدہ ریپرکشنز ہیں. جو مہنگائی آئی ہے پاکستان میں وہ اس کی وجہ سے آئی ہے. یہ جو سارا یہ جو ہماری آپس میں ڈسکشنز بیلنس کرنے کے لیے, اس لیے اس کی کوئی اسٹریٹ فارورڈ آنسر نہیں ہے, دونوں طرف ہے. لیکن کئی چیزیں آپ پبلک میں ڈسکس کر سکتے ہیں, کئی چیزیں اس لیے نہیں کر سکتے کیونکہ آپ نے بھی ایک دفعہ مجھے یاد ہے آپ نے ٹی وی پروگرام پہ ایک پرڈکٹ کر دیا تھا کہ یہ روپیہ ادھر تک, آپ نے کہا تھا کہ جب کوئی ہماری آئی ایم ایف کی کیلکولیشن ہمارے ساتھ نہیں تھی تو اس کا خطرہ کیا. دیکھیں اس وقت جو ہماری اکنامک سچویشن فریجائل بلکہ ٹھیک ہوتی جا رہی تھی, ایکسپورٹس بڑھ رہی تھی, حفیظ آپ کو بتائیں گے کہ ساری جو ہماری میکرو اکنامک انڈیکیٹرز وہ صحیح طرف جا رہے تھے. بدقسمتی سے ہم اکیلا ملک نہیں ہے, یہ جو کرائسس آیا ہے
اس کے انٹینڈڈ کانسیکوینسز ہیں، کوئی ایک چیز نہیں افیکٹ ہو رہی، لیکن صرف آپ کے لیے میں، کیونکہ کئی چیزیں سینسٹیو ہیں، میں اس لیے ادھر نہیں کہنا چاہتا، اس کے جو ریپرکشنز ہیں ہم نہیں چاہتے کہ کسی طرح مارکیٹ کے اندر افراتفری مچے، لیکن امپورٹنٹ آپ کے لیے یہ ہے کہ یہ پلیز نہ سمجھے کہ ہمارے، اگر آپ کہہ رہے ہیں مارکیٹ ساری بات کر رہی ہے انٹرسٹ ریٹ کے اوپر تو جب ہم سارے نہیں کر رہے، یہ ساری اس کے اوپر ڈسکشن ہو رہی ہے. مجھے صرف آپ سے ایک چیز، یہ جو اب آگے اگلا فیز ہے آپ کے اوپر ہے کہ آپ صرف اس میں سے چیزیں پک کرتے رہیں کہ جی آپ کے ہاسپٹلز ایسے ہیں، آپ کی وہ ہے، آپ یہ بھی کر سکتے ہیں، کیونکہ اگر امریکہ جیسے ملک میں تنقید ہو رہی ہے جس کے پاس آپ کے پتہ دنیا کا امیر ترین ملک ہے، تو پاکستان کا بدقسمتی سے ہمارا ہیلتھ سیکٹر کو نگلیکٹ کیا، ایک منٹ سن لو، ہمارے ہیلتھ سیکٹر کو نگلیکٹ کیا گیا، آپ کے سامنے ہے، عام آدمی کے لیے گورنمنٹ ہاسپٹل اور جو پیسے والوں کے لیے پرائیویٹ ہاسپٹل یا باہر علاج کرواتے ہیں، اس کے اندر یہ ایکسپیکٹ کرنا کہ ایک آئے اور ہم سارے اس کرائسس کے اندر ایک دم سب کچھ کر دیں گے. لیکن میں آپ کو یہ آج کہتا ہوں، گورنمنٹ ہاسپٹل اور جو پیسے والوں کے لیے پرائیویٹ ہاسپٹل یا باہر علاج کرواتے ہیں، اس کے اندر یہ ایکسپیکٹ کرنا کہ ایک آئے اور ہم سارے اس کرائسس کے اندر ایک دم سب کچھ کر دیں گے. لیکن میں آپ کو یہ آج کہتا ہوں، انشاءاللہ اپنے ڈاکٹرز کو، اپنی نرسز کے لیے جو ہم تیاری کر رہے ہیں، ہمارے پاس مسلسل، یہاں میں نے ڈاکٹر فیصل جو انفیکشس ڈیزیز کے اسپیشلسٹ ہیں، ان کو میں نے شوکت خانم سے یہاں بلایا ہے تاکہ مسلسل ہم یہ فالو کریں کہ ہم نے کیسے پروٹیکٹ کرنا ہے. کیونکہ اصل جب پریشر پڑے گا، ابھی تو پریشر ہی نہیں پڑا، ابھی تو لوگ کہہ رہے ہیں جی ہاسپٹلس کا برا، ابھی تو پریشر ہی نہیں ہے. جب پریشر پڑے گا ہاسپٹلس کے اوپر، ہمارے فرنٹ لائن پہ جو لڑنے والے ہوں گے وہ نرسز اور ڈاکٹرز ہیں. ان کے لیے آپ، اگر جنرل افسر آپ کو بتائیں گے جو ہم اکوپمنٹ کی تیاری کر رہے ہیں دنیا سے، وینٹیلیٹرز کی کتنے ابھی تک ہم سیکیور کیے ہیں، کتنا لے کے آ رہے ہیں، آپ کو پتہ چلے. دیکھیں میں صرف آپ کو یہ بٹھایا ہوا ہے، آپ نے باتیں کی جی عمران، آپ نے کہ جناب پتہ نہیں اقتدار میں کیا ہو رہا ہے، کون پاور. بات یہ ہے کہ یہ ایک ایوالونگ سچویشن ہے. آپ کو صرف یہ سمجھنا چاہیے کہ سارا وقت ہماری میٹنگز ہو رہی ہیں، ایک ایک چیز چیک کر رہے ہیں، صوبوں کے سامنے ساتھ مسلسل ان ٹچ ہے. اگر صوبے کہتے ہیں کہ اچھا جی ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں یہاں سے خطرہ ہے تو ہم یہ کرنے لگے ہیں، میں یہاں اسلام آباد بیٹھ کے ان کو روکوں گا نہیں. ہاں میں کہوں گا آپ کریں، ہم صرف گائیڈ لائنز دیں گے. میں صرف ان کو بار بار ایک چیز کہتا ہوں کہ آپ کو یہ دیکھنا پڑے گا، جب آپ ایک کوئی قدم اٹھاتے ہیں اس کا جو فال آؤٹ ہے ابھی آپ کو نہیں نظر آ رہا، آپ کو دو تین دنوں کے بعد شروع ہو جائے گا. اس لیے جتنا ہم اس کو ریویو کرتے رہیں گے، ہو سکتا ہے کہ پانچ چھ دنوں کے بعد ہم سمجھے کہ یہ ہم نے لاک ڈاؤن کی یہ چیز واپس لے لینی ہے، اس کے نقصانات زیادہ ہیں، ہو سکتا ہے یہ کریں. ہو سکتا ہے خدا نہ خواستہ دو ہفتے کے بعد ہمیں کرفیو لگانا پڑے. ہم ابھی یہاں بیٹھ کے کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کس طرف جائے گا یہ. جی لاسٹ چیز، ہماری گرو ہوگی انشاءاللہ، بہتر کرے گا. آپ کو الیکٹ کیا تھا لوگوں نے کہ آپ ان کی زندگیاں بہتر کریں گے، اینڈ دیٹ مینس دا اکنامک پالیسی. یہ اللہ کی طرف سے آ گئی آفت، نبٹ رہے ہیں جیسے بھی ہے تھنگس، یو رولنگ ود دا پنچز، ٹوٹلی انڈرسٹینڈیبل. اس میں آپ کو بہت مارجن. مجھے صرف یہ بتا دیجئے کہ میرے ملک کے جو اکنامک بڑے فیصلے ہیں، کیا میرا الیکٹڈ وزیر اعظم کر رہا ہے کہ میرا ایک نامنیٹڈ گورنر کر رہا ہے جن کا ڈپٹی گورنر بھی وہ آئی ایم ایف سے لائے ہیں، واٹ ایور، آئی ڈونٹ وانٹ ٹو ساؤنڈ لائک دیٹ، آئی ایم سوری اف اٹ کمز آؤٹ لائک دیٹ. مجھے پرابلم یہ آ رہی ہے کہ جب آپ ہمیں بتایا گیا کہ جی اس لیے انٹرسٹ ریٹ نہیں چھیڑے، ہم نے فورن ریزرو بلڈ کرنے، 3 بلین آ گیا جی ہاٹ منی کا، اس میں سے اسٹاک مارکیٹ اور وہ ملا کے 3 بلین نکل بھی گیا ہے. آپ کے 12 بلین پلس کے ریزروز ہیں، 10 بلین اس میں وہ پیسے ہیں جو سعودی عربیہ، یو اے ای، چائنا وغیرہ نے سب نے رکھے ہیں، باقی رہ گیا 2.5 بلین، 3 بلین، 6 بلین کمرشل بینکس کے پاس ہے. 2.5 بلین کے لیے پوری ہم نے اپنی انڈسٹری تباہ کر دی ہے، کیونکہ انڈسٹری ہر بندہ، ایس ایم ایز، آپ کے مینوفیکچرنگ سیکٹر، ساری چیزیں. مجھے بتا دیں ڈیسیژن الٹیمیٹلی، ایک سوال، ٹو منتھس ڈاؤن دا روڈ وین دا اکانومی از ان اے پرابلم، میں نے عمران خان کا گریبان پکڑنا ہے کہ میں نے ڈاکٹر باقر کو ڈھونڈ کر پکڑنا ہے کہ اس وقت مجھے کہا جائے گا یہ تو باقر کر گیا، میں کیا کرتا ہوں؟ ہو از الٹیمیٹ
ڈیسیژن کون لے رہا ہے اکانومی کی؟ مالک مالک جو بھی فیصلہ ہے ذمہ دار میں ہوں, اور میں ذمہ دار ایسے ہوں کہ یہ کوئی فیصلہ میرے پوچھے بغیر نہیں ہوتا, ڈبیٹ کیے بغیر نہیں ہوتا. اگر مجھے باہر سے اوپینین لینا پڑے میں باہر سے اوپینین لیتا ہوں. وہ لوگوں کو میں بلا لیتا ہوں جو کہ پاکستان کے اپنے انڈیپینڈنٹ اکانومسٹ ہیں, ان سے بات کرتا ہوں. ایک دو دفعہ ہم نے باہر پاکستانی جو امریکہ میں بیٹھے ہوئے ان سے ویڈیو کانفرنسنگ کے اوپر رائے لی ہوئی ہے. سنیں کی ہوئی ہے ان سے. دیکھیں پلیز ایک چیز یاد رکھیں مالک, جب گورنمنٹ ہماری آئی تھی آپ کو پتا ہے کہ ہم بینک کرپٹ ہو چکے تھے, ہم اپنی پیمنٹس نہیں کر سکتے تھے. ہم نے اپنے جو بھی ہم نے کمٹمنٹس کی ہوئی تھیں بینکوں سے ملٹی نیشنل سے وہ ہم واپس ان کو پیمنٹس نہیں کرے, ہم نے سب روک لی تھی, ہمارے پاس پیسہ ہی نہیں تھا. اور آپ میرے سے تب بھی سوال پوچھتے تھے. آپ کو میں اگر سچ تب بتا دیتا کہ ہم بینک کرپٹ ہو گئے تو روپے تو پہنچنا تھا 300 پہ, آپ 185 پہ کہہ رہے ہیں, وہ گرنا شروع ہوتا, ہمارے پاس تو ایکسچینج ہی نہیں تھا. اس لیے پلیز ایک چیز یاد رکھیں کہ ایک سچویشن میں جتنا ہم نے اس ملک میں کھیلے ہیں, میرے لیے 2019 میری زندگی کا سب سے مشکل سال تھا, اس لیے کہ ہمیں پتا تھا کہ کسی ٹائم پہ پریشر آنا تھا روپے پہ, اس نے گرنا شروع, ہمارے پاس پیسے نہیں تھے. اس لیے پلیز ایک چیز یاد رکھیں کہ یہ کوئی ایسی چیز فیصلہ نہیں جو میں نہیں کرتا. ڈاکٹر حفیظ اور جو رضا باکر ہیں ان سے پوری پوری ہماری بات چیت ہوتی ہے, اور آؤٹ سائڈ اوپینین آتا ہے, کنسنسس سے فیصلے ہوتے ہیں. یہ صرف آپ کے لیے. جی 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 خان صاحب جی, ایکسکیوز می, آپ کی فسکل سائڈ جو ہے وہ اس قدر بری پوزیشن میں ہے کہ ہم 4000 کا فسکل ڈیفیسٹ بک کرنے جا رہے ہیں, تو انٹرسٹ ریٹ کے اوپر پرائم منسٹر کو کیا چیز ہے جو روک رہی ہے؟ ایک بات سن لیں, دیکھیں ہمارے بہت جو ہے اچھے سوالات بھی ہوئے ہیں, آئی تھنک پیشن بھی کافی فلو کر رہا ہے, لیکن پہلی چیز یہ ہے کہ وی ہیو ٹو آسک کہ کیا سچویشن تھی. یہ اب بہت فیشنبل ہو گیا ہے کہ جیسے ہی آپ کوئی چیز بتانے جائیں تو لوگ کہتے ہیں چھوڑیں جی, ماضی کی بات نہیں کریں, آپ آگے کی بات کریں. ماضی اور حال جڑے ہوئے ہیں, اور سچویشن یہ تھی جب یہ گورنمنٹ آئی کہ 32,000 بلین کے قریب جو ہے ڈیٹ تھا, قرض تھا, اور 5,000 ارب جو ہے, اب سن لیں سب پہلے, سن لیں دس از ناٹ, سن لیں یہی تو میں کہہ رہا ہوں نا کہ یہی تو مسئلہ ہے کہ جیسے آپ سوال, ایک منٹ, سنیں پلیز, دیکھیں آپ جب ایک کوشچن پوچھتے ہیں اتنا ڈیٹیل اکانومی کے اوپر, آپ پھر ایکسپیکٹ کرتے ہیں اگلا آنسر دے اور یہ نہ بتائے کہ کس بیک گراؤنڈ سے کس ایوالو کر کے یہاں پہنچے ہیں, یہ تو ہو ہی نہیں سکتا. آپ ندیم جو سوال پوچھتے ہیں اگر آپ اس کو بیک گراؤنڈ نہ بنائیں گے, کیا یہ کوئی سویڈن کی اکانومی انہیریٹ کی تھی اس نے؟ دیکھیں نا آپ, سر اب یہ ختم کرنے دیں, تو آپ سنیں سر, ابھی آپ سنیں نا, دیکھیں 5,000 ارب روپے جو ہیں 2 سال میں واپس کرنے تھے, دس از اے فیکٹ, اس سے تو کوئی بھاگ نہیں سکتا ہے. اور 5,000 ارب اس وقت کرنے ہیں جب آپ کی ٹوٹل جو ٹیکس کلیکشن ہے ملک کی وہ 4,000 ارب سے کم ہے, اور اس میں سے 60% جو ہے صوبوں کو دیا جاتا ہے. تو اب آپ بتائیں کہ 4,000 ارب روپے آپ ریز کر رہے ہیں, اس میں سے 2,400 یعنی 2,400 وہاں دے رہے ہیں, 1,600 ارب آپ کے پاس ہیں سال کے, اور آپ کو 2 سال میں 5,000 ارب روپے واپس کرنے ہیں. تو اب دیکھیں, تو پہلی چیز تو یہ ہے, کہ فنڈز ہیو ٹو بی موبلائزڈ. دوسری چیز, جب آپ دیکھ رہے ہیں کہ
اکانومی کے اندر کیا ہے سچویشن، کہ پانچ سال سے ایکسپورٹس کس رفتار سے بڑھے ہیں؟ صفر کی رفتار سے. تو کوئی ملک جس کے اوپر 95 ارب ڈالر کا قرضہ ہو، ایکسپورٹس پانچ سال میں صفر کی رفتار پہ بڑھے ہوں، کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ یعنی وہ جو آپ کی فورن ٹریڈ کا بیلنس بتا رہا ہے وہ تاریخ کی سب سے بڑی سطح کے اوپر 20 ارب ڈالر ہو، تو 20 ارب ڈالر وہاں دینے ہیں، 95 ارب ڈالر کا فورن لون ہے، 5000 ارب روپے کے قرضہ دینا ہے ان دو سالوں میں، اور ایکسچینج ریٹ کو جان بوجھ کے ایک سطح پہ فکس کیا گیا ہے، اور چونکہ پیسے ختم ہو چکے ہیں اور وہ سطح پہ فکس نہیں رہ سکتا ہے، اس کو بھی چھوڑنا ہے. اور قدرتی بات ہے کہ ایسی سچویشن میں یہ پرائم منسٹر صاحب کو آئی تھنک آپ کو کریڈٹ دینا چاہیے کہ ایک اسٹیبلٹی کی جانب وہ لائے ہیں اکانومی کو، اور جو وہی کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ جو 20 ارب ڈالر تھا وہ اس وقت 3 ارب ڈالر ہے، اور پچھلے 18 مہینے 20 مہینے جب سے یہ آئے ہیں تو مسلسل جو قرض دینے کی ابلیگیشنز ہیں جو اس ملک کی ہیں جو انہوں نے نہیں لی ہیں وہ یہ دیتے رہیں. اور جی اب آپ سنیں نا سر، تو گزارش یہ ہے کہ فورن ایکسچینج ریٹ نہیں، میں مکمل کر لوں پھر آپ بول. ایکسچینج ریٹ دیکھیں، ایکسچینج ریٹ مستحکم، دوسری جانب آپ قرض اپنے دے رہے ہیں، آپ نے ایکسپورٹس کو پہلی بار کوئی 10 سال کے بعد اس میں ایک رفتار پازیٹو ہوئی ہے، تو اب یا سو واٹ آئی ایم سیئنگ از، تو اب یہ مشکل جو آئی ہے، دیکھیں اب یہ مشکل آئی ہے اس کا جو ہے آج جو جسٹ ٹو کم ٹو دی ٹاپک، کوئی تقریباً 1000 ارب روپے کا پرائم منسٹر صاحب نے اس وقت پیکج دیا ہے، اور ان کے 3 بڑے مقصد ہیں. ایک تو یہ کہ یہ کورونا وائرس جو ہے اس کی جو اسپریڈ ہے اس کو روکا جائے، دوسرا یہ کہ جو بھی اس سے متاثر ہو رہے ہیں ان کے ہاتھ میں 3 چیزیں پہنچائی جائیں، ہیلتھ کیئر یعنی صحت کی فیسیلٹی، نمبر 2 فوڈ کھانے کی چیزیں، اینڈ نمبر 3 کیش. تو دس از دی آبجیکٹیو، اور کوشش یہ ہے کہ لمیٹڈ آبجیکٹیوز کے باوجود یہ 3 چیزیں پوری کی جائیں. ایک منٹ پلیز. جی جی جمع نہیں ہونے چاہیے، لیکن اس وقت ابھی بھی ایسا ہے کہ جمعے کے وقت بہت سارے لوگ مساجد میں گئے تھے، جو رائیون کے اجتماع تھا وہ بھی ہوا تھا، ساتھ ساتھ 12 مارچ کو وہ ختم ہوا تھا، مردان میں بھی ایک اور گروپ تھا جمع ہوا تھا. اب جو عالم دین ہیں ان کے ساتھ مشاورت کر کے ان اجتماعات پر پابندی یا رکاوٹ یا روک تھام کیوں نہیں ہو رہی؟ دوسرا میرا سوال یہ ہے کہ ہم مثال اگر لے ساؤتھ کوریا کی، آئی نو وی ڈونٹ ہیو دا کیپیسٹی، 20,000 tests per day is probably not possible for us. But how are we increasing testing capacity so that we know where those clusters are that you want to isolate? پہلے تو وہ آپ کو ڈاکٹر جنرل افضل بتا دیں گے، لیکن میں صرف ایک چیز کہہ رہا ہوں. دیکھیں پلیز، جب آپ کمپیئر کرتے ہیں، مجھے لوگ کہتے ہیں جی وہ دیکھیں سنگاپور نے کیا کیا اور تائیوان نے کیا کیا، ان سب کی $50,000 پر کیپٹا انکم ہے. ایک منٹ پلیز میری بات تو سنیں نا. دیکھیں یہ جنگ کوئی دنیا کی گورنمنٹ نہیں جیت سکتی. اس کے اندر جب تک ساری آبادی پاپولیشن قوم مل کے نہیں لڑے گی یہ نہیں جیتی جائے گی، جس میں آپ کا سوال کا جواب بھی آ جاتا ہے. ہم لوگوں کو اس وقت اپیل کر رہے ہیں، بار بار کر رہے ہیں کہ آپ جمع نہ ہوں. بدقسمتی سے لوگوں کو پوری طرح اس کی اہمیت کی سمجھ نہیں ہے، وہ جمع ہو جاتے ہیں. اب دیکھیں اسٹیٹ پوری، میں بار بار یہ آپ کو کہتا ہوں کہ اس کے اندر یہ کوئی عوام اور اسٹیٹ فرق نہیں ہے. چائنا اگر جیتا تھا، اب دیکھیں کہ چائنا کے اندر انہوں نے پبلک نے کیسے کوآپریٹ کیا. جدھر پبلک مل جاتی ہے گورنمنٹ کے ساتھ اور وہ اس کو ایک چیلنج لیتی ہے، یہ ہو جاتا ہے. یہ میں آج آپ کو کہہ رہا ہوں کہ ہماری افیکٹونیس ڈپینڈ کرے گی کہ پبلک کتنی ہمارے ساتھ چلتی ہے. اس لیے میں یہ بھی کہہ رہا ہوں کہ ایک انشاءاللہ
ایک پورا میں ایک والنٹیئر فورس بناؤں گا اس کے لیے, جس کا کام ہوگا پبلک میں جائے. ہمارے وہ تو جو ایڈمنسٹریشن ہے وہ تو ہے ہی, فوج بھی وہ بھی انوالوڈ ہے, لیکن ایک یوتھ فورس ہو جس کا کام ہو, کیونکہ یہ 22 کروڑ کی قوم ہے, یہ تو اس کے اندر وہ ہم 50 لاکھ سنگاپور ہے, 50 لاکھ تائیوان ہے, ہم ان سے نہ کمپیئر کریں. اس کے لیے بڑے پیمانے پہ ہمیں لڑنا پڑے گا. شکر اللہ کا یہ ہے, شکر اللہ کا یہ ہے, اس کے کرم سے یہ ہوا ہے کہ ابھی تک جو ہمیں خوف تھا, ایک وقت پہ خوف تھا کہ یہ جس طرح باہر کے ملکوں میں پھیل رہی ہے ایسے نہ پھیلے, ابھی تک رکے ہوئے. اس کے لیے ایک بڑی ایفرٹ چاہیے آپ سب کی اور پبلک کی. اور یہ جب پلیز, ہم نے جی علماء کو پورا موبلائز کیا ہوا ہے, ان کی اگر آپ دیکھیں تو وہ ہر جگہ وہ ان کی سٹیٹمنٹس چلا رہے ہیں, ہم میڈیا پہ بھی چلا رہے ہیں, ہم پوری کوشش کر رہے ہیں. ہاں جی جی, اوبیسلی پوری دنیا پہ میں اکنامک میلٹ ڈاؤن ہوگا, اس کا افیکٹ آئے گا ہم سمجھتے ہیں, اور پاکستان کی اکانومی بھی اس کو نہیں بیئر کر سکے گی. سب نے یہ فیس کرنا ہے, ہمیں پتہ ہے, اس لیے آج اکانومی پہ سوال نہیں بنتا. لیکن میں یہ سوچ رہا تھا کہ جو آپ نے 2000 بلز کا کہا ہے کہ آپ کہتے ہیں کہ جس کا 2000 تک کا بل ہے اس کی انسٹالمنٹ کر دی جائیں گی کچھ مہینوں کے لیے, جب آپ خود فیل کر رہے ہیں کہ اگلے کچھ مہینے تک یہ ڈٹرمن نہیں ہو سکتا کہ ہم اسے کیسے کاؤنٹر کریں گے, کیسے اس سے جو ہے وہ نکلیں گے, تو کیا یہ ڈیوریشن اور بڑھنا نہیں چاہیے؟ اور جو 3000 آپ سمجھتے ہیں واقعی کہ جو دیا جائے گا گورنمنٹ کی طرف سے, کیا وہ کافی ہوگا کسی غریب آدمی کے لیے کہ وہ آج کے دور میں 3000 میں اپنا گزارا کر سکے؟ اور ایک سوال, ظاہر ہے آپ نے اس کی بڑی کلیریفیکیشن دی ہے کئی دفعہ, ایک کنفیوژن تو بہرحال دکھ رہی ہے, آپ کہہ رہے ہیں پروونسز اپنا ڈیسیجن لے رہے ہیں, ہم اپنا فیڈرل اپنا فیصلہ کر رہی ہے, لیکن ایک ہفتے کے لیے یا 10 دن کے لیے اگر مکمل طور پر لاک ڈاؤن کر دیا جائے اور اسیس کر لیا جائے کہ ہماری جو ٹریجیکٹری ہے, ہمارا جو نمبر ہے, وہ کس تیزی سے اوپر جا رہا ہے, اور سارا کچھ جو آپ کہتے ہیں ہم نے پریپریشن کرنی ہے, یوتھ کو موبلائز کرنا ہے, گھروں تک بھیجنا ہے, جو فیسلٹی غریب عوام تک پہنچانی ہے, اس کو ان 8-10 دنوں کے لیے صحیح, لیکن کمپلیٹ نیشنل لیول پر لاک ڈاؤن کر کر آپ اسیس کر کر اس کے بعد اگر اس آپشن پہ جائیں تو بہتر نہیں ہوگا؟ ورنہ یہ نہ ہو کہ ہمارا نمبر بھی بڑھ جائے اور پھر ہم کرفیو پہ جائیں تو وہ کرفیو سے آپ روکیں, اس کے بعد وہ نمبر بڑھتا ہی جائے پھر کم نہ ہو, اس بارے میں ریوزٹ نہیں کیا جا سکتا؟ دیکھیے اگر کیا ہو سکتا ہے, وہ تو کچھ بھی ہو سکتا ہے, وہ تو آج دنیا میں کوئی بھی نہیں بتا سکتا کہ کیا ہوگا. آج آپ وہ ملک دیکھیں جن کے پاس سائنسدان ہیں, سب کچھ ہے, ہمارے سے بڑی ریسورسز ہیں, ذرا آپ دیکھیں تو صحیح وہاں کیا ڈبیٹ چل رہی ہے, کسی کو نہیں پتا. 2 ڈبیٹس چل رہی, کئی کہہ رہے ہیں کہ جی آج یہ کہہ رہے ہیں کہ امریکہ کو جو انہوں نے یہ ابھی بھی جتنا لاک ڈاؤن کیا ہے, وہاں کرفیو نہیں ہے اب, امریکہ میں صرف لاک ڈاؤن ہے, لاک ڈاؤن کی ایکسٹریم جو آخری اسٹیج ہے وہ ہے کرفیو امریکہ میں, اس کے اوپر ڈبیٹ چلی ہوئی ہے کہ یہ ہم غلط کر رہے ہیں, ہماری اکانومی تباہ ہو جائے گی, ہم پتہ نہیں اٹھیں گے بھی کبھی یا نہیں, اس سے بڑے لوگ مر, امریکہ جیسے ملک میں چل رہی ہے. دیکھیں اس کی کوئی اسٹریٹ آنسر نہیں ہے, اس کے اوپر صرف یہ ہے کہ مسلسل ہم جائزہ لیتے رہیں. اور آپ جب, میں کیوں کہتا ہوں صوبوں کو بالکل فیصلے کرنے چاہیے, صوبوں کے اندر ایریاز ہوں گے, اب ان کے اندر ایریاز ہیں, مثلا اگر وہ دیکھ رہے ہیں کہیں سے پھیل رہی ہے تو ان کو فوری طور پہ ایکٹ کرنا چاہیے, لیکن یہ کانسٹنٹلی بار بار ہمیں اس کو دیکھنا چاہیے کہ ہم کیا یہ جو قدم اٹھا رہے ہیں اس کا یہ ٹھیک کر رہے ہیں. اس کا کوئی ابھی تک دنیا میں, ایک منٹ سن تو لینا, سن لیں میری بات, پہلے بات کمپلیٹ سن لیں. دیکھیں اگر تو کوئی ایک ٹرائیڈ اینڈ ٹیسٹڈ فارمولا ہو وہ ہم اپنا لیں, ابھی صرف چائنا کا ہے, لیکن چائنا نے جس سٹیج پہ جس طرح انہوں نے کیا ہے, اور 2 مہینے لگے ہیں ان کو, اور چائنا کے پاس جو کیپیسٹی ہے انہوں نے 18 یا 19 دن میں کوئی 500 بیڈ کا ہاسپٹل بنا لیا, ان کی کیپیسٹی دیکھیں اور ہمارا دیکھیں. سو ہم کیا کریں گے, ہم اس کا مقابلہ کریں گے بحیثیت قوم, اپنی اسٹرینگتھ نوجوانوں کو ساتھ بلائیں گے, گورنمنٹ ساری مل کے کوشش کرے گی. لیکن آج اگر آپ مجھے کہیں کہ جی سارا لاک ڈاؤن کر دو اور 10 دن دیکھ لو, اس کے بعد کیا ہوگا؟ اگر آپ کرفیو لگا دیں نا, آپ کہتے ہیں 10 دن کے بعد کرفیو اٹھا لیتے ہیں, پھر پھیلنی شروع ہو جاتی, پھر کیا کریں؟ ایک منٹ میں سوال پوچھتا ہوں نا, کیونکہ ہم سارے آپس سے اپنے آپ سے سوال پوچھتے ہیں کہ آج کرفیو لگا دیتے ہیں, 2 ہفتے کے بعد وہ پتہ چل رہا ہے وہ پھیل رہی ہے, اس کے بعد ہم کیا کریں گے؟ اور 2 ہفتے کرفیو ملک میں لگانے کے جو اثرات ہیں
وہ ابھی آپ امیجن ہی نہیں کر سکتے. آپ اکانومی کی بات کر رہے ہیں, اس کے جو ڈیمیجز ہوں گے. سو اس لیے اس کا پھر سے میں آپ کو کہوں, آپ یہ مطمئن ہو جائیں کہ ہم صبح سے لے کے شام تک صرف یہ دیکھ رہے ہیں کہ ہم کیسے اکانومی پہ, فوڈ سیکیورٹی پہ, اکوپمنٹ پہ, ڈاکٹرز کے یہ پٹرول, اور یہ صرف یہ کام ہو رہا ہے کہ ہم کیسے اپنی قوم کی مدد کر سکتے ہیں. 2000 بلز آپ نے جو انسٹالمنٹ کرنے ہیں اور 3000 جو غریب آدمی کے لیے, یہ بھی ہمارا مسلسل آپس میں بیٹھ کے ریویو کر رہے ہیں. جیسے جیسے ہم دیکھیں گے کہ پبلک کا ایک مہینے کے بعد ریویو کر لیں گے اور آگے کر دیں گے, اگر جو بھی کر سکے کریں گے. ہمارا کام ہے لوگوں کے لیے آسان. جی جنرل افسر جی, میں تھوڑا سا, میں 2-3 دنوں سے میڈیا سے انٹریکٹ کرتا رہا ہوں اور پاکستان کی کیپیسٹی جو رہی ہے وہ میں وہ بتاتا رہا ہوں جو موجود تھے نمبرز. میں آپ کو یہ بھی بتا دینا چاہتا ہوں کہ میں کوئی تقریباً 2200 کے لگ بھگ وینٹیلیٹرز کی بات کرتا رہا ہوں. بدقسمتی سے وہ 2200 وینٹیلیٹرز اگر خدا نہ خواستہ ہمیں ضرورت پڑے تو شاید وہ 50% سے زیادہ بھی اس کے لیے نہیں اویلیبل ہوں گے. دیٹ از دی کیپیسٹی ویئر فرام ویئر وی ہیو اسٹارٹیڈ آف. لیکن میں آپ کو, یعنی اگر جب شروع ہوئی تھی وائرس تو جو پاکستان کی ہم نے اسیس کی کیپیسٹی, 1500 وینٹیلیٹرز میں سے آدھے فنکشنل نہیں تھے. آج جو 2200 وینٹیلیٹر ہیں ان پبلک سیکٹر, ان کو اسی جگہ پہ چھوڑ دیا جائے اور ہم جو دیکھ رہے ہیں آگے اس کو ہم نے 3 حصوں میں ڈیوائیڈ کیا. ایک تقریباً 5 اپریل 31 مارچ سے لے کے 5 تک ہم لوگوں نے ایک اپنی پلان کیا. 5 اپریل سے لے کے 25 سے 30 اپریل تک کی دوسری فیز تھی, اور تھرڈ فیز وہ تھی کہ آئی تھاٹ کہ مجھے 10,000 وینٹیلیٹر کا نمبر جو ہے وہ اچیو کرنا ادر دین دی دس. اس کے لیے پچھلے 10 دنوں سے مسلسل ہم پوری دنیا میں اپنی انکوائریز بھیجتے رہے. بدقسمتی سے سوائے چائنا کے اس وقت کہیں بھی کچھ نہیں اویلیبل. اور چائنا کی بھی میں سچویشن آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ چائنا میں بھی اس وقت میں آلموسٹ دن میں 3 سے 4 دفعہ چائنیز امبیسڈر کو کال کرتا ہوں, 1 سے 2 دفعہ ملتا ہوں, NDRC میں بات کرتا ہوں, فورن منسٹری آف چائنا میں بات کرتا ہوں, تو تب جا کے ہمیں رستہ مل رہا ہے کہ وہ اپنی فیکٹریوں کو انسٹرکشنز دے رہے ہیں کہ پاکستانیز جو ہیں ان کو پریفرڈ بائر کے طور پہ دیا جائے جو مٹیریل یہ مانگ رہے ہیں. وہ مختلف کیا ہوا ہے. پہلی پرائیورٹی میں ہمارے جو پروٹیکشن ہے ڈاکٹرز کی اس کے لیے کیا جا رہا ہے, اور کل انشاءاللہ پہلی فلائٹ, 2 ویری سمال نمبر کل سے شروع ہو جائے گا. پرسوں دوبارہ ایک چھوٹا نمبر آئے گا. بیسیکلی ماسک ہیں تقریباً آلموسٹ 1 ملین, جس میں کوئی تقریباً 50,000 کے قریب N95 ہے. دیر از دی اسمالسٹ. پرسوں جو ہے وہ تقریباً 30,000 کے قریب اوور آل کمبینیشن ہیں جو ڈاکٹرز کے لیے ہے. اور اس کے علاوہ اس کے ساتھ جو ہے لاہور کی ایک فیکٹری کے لیے تقریباً 30,000 اوور آل کمبینیشن کا کپڑا بھی ساتھ آ رہا ہے. اس کے علاوہ تقریباً 50,000 ٹیسٹ کٹس, مطلب ایک مختلف کمبینیشنز میں ہمیں کٹس مل رہی ہوتی ہیں اور ہر ایک میں ڈفرینٹ نمبرز ہوتے ہیں, لیکن 50,000 لوگوں کو ٹیسٹ کرنے والا جو ہے وہ انشاءاللہ پرسوں اس کے ساتھ آئے گا. لیکن ہمارا ریئل کام جو ہے وہ جمعے والے دن شروع ہوگا. وی ول ہیو اے فلائٹ گوئنگ ٹو ووہان, جہاں پہ تقریباً 6 ٹن کے قریب مٹیریل ہے, جس میں کوئی 16-17 کے قریب وینٹیلیٹرس ہیں اور باقی جو ہے وہ پروٹیکشن اکوپمنٹ ہے. جمعے والے دن جو ہے وی ول ہیو اندر فلائٹ, آئیدر اٹ وڈ گو ٹو دی بیجنگ, وہ بیجنگ جائے گی, اور یا وہ جائے گی چینگڈو, اور مے بی کہ ہم چینگڈو میں ایک چھوٹا جہاز بھیج دیں اور بیجنگ میں دوسرا چھوٹا جہاز بھیج دیں. دیٹ وڈ بی اے سبسٹینشل نمبر وچ وڈ بی کمنگ آن فرائیڈے انشاءاللہ, جو ہے ساری چیزیں اگر ٹائی اپ ہو گئیں. اس میں ایک آدھ دن اوپر نیچے ہو سکتا ہے, یو نو کہ یہاں پہ فلائٹیں بند ہوئی ہوئی ہیں, بہت سارے معاملات ہیں, بڑی منسٹریز میں کوآرڈینیشن ہوتا ہے اور وہاں پہ بھی اگلے والوں نے بھی ایکسیپٹ کرنی ہوتی ہے آپ کی فلائٹس.
सैटरडे को दो काम हम करने जा रहे हैं। ये काम है कि कोई तकरीबन 12 टन के करीब जो है वो सिंकयांग अरुमची से एक जहाज़ हमारा आएगा, हम इधर से जहाज़ भेजेंगे और आएगा उसी दिन। आई हैड रिक्वेस्टेड सिंकयांग गवर्नमेंट, मेरा पहले भी उनके साथ काफ़ी इंटरेक्शन रहा है बहुत लंबा अरसे से, तो मैंने उनसे रिक्वेस्ट की थी और देन आई रिक्वेस्टेड चीफ मिनिस्टर गिलगित बल्तिस्तान, उन्होंने परसों तरसों उनको फ़ोन किया था, अपनी रिक्वायरमेंट उनको लिखाई थी। 28 को इंशाल्लाह हम एक दिन के लिए अपना बॉर्डर भी खोलेंगे। एक तो जहाज़ से आ रही होगी अरुमची से फ़्लाइट, और दूसरी फ़्लाइट जो है वो इंशाल्लाह फ़्लाइट नहीं, दूसरा उसी दिन ये काम हो रहा होगा कि 27 को शाम तक कुछ मटेरियल नंबर्स मुझे शायद कल तक क्लियर हो जाएंगे कि ग्राउंड पे कितने किस हिसाब से चीज़ें आ रही हैं। वो हम बॉर्डर खुलवा रहे हैं, दिन को वहाँ से चीज़ें आएंगी। मैंने इसी का फ़ायदा उठाते हुए जो पाकिस्तानी इन्वेस्टर्स और पाकिस्तानी इम्पोर्टर्स हैं उनको मैंने कहा है कि ये बॉर्डर एक दिन के लिए खुल रहा है, अपने ऑर्डर्स बुक करो और लेके आओ, आई विल फैसिलिटेट देम। बिसाइड दिस मैंने वैसे भी तमाम जो दवाइयाँ बनाने वाले हैं, तमाम जो प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट बनाने वाले हैं, तमाम जो बाकी चीज़ें बनाने वाले हैं उनको मैंने बुलाया था, और आई सैट विद देम एंड आई रिक्वेस्टेड देम कि इस वक्त मौका है कि आप जिन लोगों ने काफ़ी पैसे रखे हुए हैं वो बायर बुकिंग कराएं। मैं यहाँ पे आपको एक विंडो के तौर पे स्टेट बैंक से, एफआईए से, कस्टम से, हर जगह से क्लियर करूँगा, आप चीज़ें लाएं इधर और मैं खरीदूँगा, सूबे खरीदेंगे, ज़िले भी खरीदेंगे, हो सकता है जहाँ जहाँ प्राइवेट सेक्टर है वो भी ख़रीद लेगा, तो ये आ जाएंगी, तो ये पाकिस्तान की एक कैपेबिलिटी बिल्ड हो रही हो। मुझे अगर बात मुकम्मल कर लेने दे तो मैं एक जो बड़ी इम्पॉर्टेंट बात आपको बताना चाहता हूँ कि मैंने यहाँ पाकिस्तान में कोई 1.5 महीने में 6 ऑर्डर बुक किए, और मैं प्राइम मिनिस्टर साहब को कह रहा था कि मैं 5 करोड़ मास्क खरीद लूँगा। काइंडली मेरी तरफ से हमारी कौम का मैसेज दे दें कि ये हमारे लोग हैं, पैसे अगर कोरोना ख़त्म हो गया तो हमारे पास बहुत पैसे आ जाएंगे। अनफॉर्चुनेटली ये मास्क जो जनवरी में जब हमने बुकिंग शुरू करने की कोशिश की तो बहुत सारे वेंडर्स ने आके मुझे 5 रुपये मास्क भी कहा, लेकिन मार्केट में चूंकि डिमांड थी, एक को ऑर्डर बुक कराया, वो 10 लाख या 10 मिलियन मास्क जो है वो आपसे प्रॉमिस करके गया, आपसे लेटर लेके गया, एंड देन यू आर नॉट फाइंडिंग दैट पर्सन बिकॉज उसको मार्केट में 40 रुपये या 45 रुपये मिल रहे हैं। जो मैं चीज़ यहाँ पे आप लोगों को कहना चाहता हूँ कि मेरी तरफ से सबको कहें कि वो माल बाहर ले आए, ये क्राइसिस ख़त्म हो गया तो माल भी बिक जाएगा। नंबर टू, जो हमारी कैपेबिलिटी है इसकी बनाने की, मैं वो आपको गिनवा देता हूँ। फैसलाबाद में एक फैक्ट्री है जो कि ये ओवरऑल कम्बिनेशन वाइट कलर की बनाती है, 2500 सिर्फ बना सकती है। लाहौर में देर इज़ अ जेंटलमैन हु कैन जस्ट मेक से अराउंड 10,000 मास्क अ डे। इस चीज़ को देखते हुए मैं पूरा महीना इस पर काम करता रहा। आई रिक्वेस्टेड चेयरमैन PF वा, वहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह 25,000 मास्क रोज़ के बनने शुरू हो गए हैं। डेस्टो में मैंने रिक्वेस्ट किया, वहाँ पर 4-5 चीज़ें बननी शुरू हो गई हैं। इसके अलावा भी बहुत सारे लोग जो हैं वो लगे हुए हैं, और ये कैपेसिटी आस्ते आस्ते इम्प्रूव हो जाएगी। मैं यहाँ ये भी आपको बता दूं कि जितनी मास्क बनाने वाली फैक्ट्रियाँ हैं उनको मैंने कहा कि अपनी मशीनें आप लेके आएँ, मैं आपके साथ खड़ा हूँ, आपको एक विंडो प्रोवाइड करेंगे एंड विल मूव ऑन। सेकंड जो स्टेज है उसके लिए हम लोगों ने प्लान किया हुआ था कि हमारे पास जो वेंटिलेटर्स हैं, एक्चुअली वेंटिलेटर्स को मैं एक बेंचमार्क ले रहा हूँ और इसी के अराउंड मैं आई कीप टॉकिंग, तकरीबन 4,500 के लगभग वो लेने हैं। लेकिन मैं ये भी आपको बताना चाहूँगा कि चाइना में मिडल ईस्ट और यूरोपियन कंट्रीज़ में से कुछ कंपनी के साल साल के ऑर्डर्स बुक कर लिए गए हुए हैं। दे हैव जस्ट गिवन द एडवांस एंड बुक द ऑर्डर वट एवर पंच जी जनवरी। हम लोग भी जो है अभी बहुत सारे ऑर्डर्स जो हैं बुक करा चुके हुए हैं, मैंने लॉक किया हुआ है। मुझे जो है तकरीबन ऑलमोस्ट 80
मिलियन डॉलर्स जो हैं वो मेरे डिस्पोजल पे पहले ही हो चुके हैं। आज मुझे ये बता दिया गया है कि अनदर 100 मिलियन डॉलर्स के लगभग रकम जो है वो दे दी जाएगी। और मुझे फाइनेंस एडवाइज़र ने आज ये कहा कि आप जनरल साहब प्लान करें, जस्ट पिक अप अ फ़ोन एंड गिव मी योर रिक्वायरमेंट एंड यू विल गेट इट। तो मैं आपको अश्योर करता हूँ कि गवर्नमेंट से जो मैं मांग रहा हूँ वो मुझे मिल रहा है अभी तक। थैंक यू जी। जी बहुत शुक्रिया प्राइम मिनिस्टर साहब। मैं मुख्तसरन दो तीन चीज़ें कहना चाहता हूँ जी, विद रेफरेंस टू डिफरेंट पॉइंट्स जो कि यहाँ पे डिस्कस हुए। पहली बात यह है कि एज फेडरल गवर्नमेंट ऐसी एक नेशनल सिचुएशन में एक बहुत बड़ा इम्पॉर्टेंट रोल जो होता है वो ये होता है कि आप स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर्स, गाइडलाइंस और डिफरेंट तरह की जो प्रोटोकॉल्स हैं वो आप डिवेलप करें। और ये 15 जनवरी से हम 20 से ज़्यादा डिवेलप कर चुके हैं और उसकी पूरी फहरिस्त आपको फ्राहम की जा सकती है, ये सूबों के साथ शेयर कर चुके हैं, सो दैट थिंग्स कैन हैपन इन ए स्टैंडर्डाइज्ड वे। तो ये हम करें और इसकी आपको लिस्ट दे देंगे। दूसरी चीज़ ये कि यहाँ पे डेफिनेटली हमारे पब्लिक सेक्टर जो है, हेल्थ सेक्टर, उसकी कैपेसिटी का हम सबको पता है। लेकिन मैं इस मीटिंग में लेट इसलिए आया हूँ कि मेरी मीटिंग चल रही थी यहाँ पे प्राइवेट सेक्टर के साथ, प्राइवेट हेल्थ सेक्टर के साथ। उन्होंने मुझे 240, आज की बात कर रहा हूँ, 240 आइसोलेशन रूम्स विद वेंटिलेट, 10 वेंटिलेटर्स पर हॉस्पिटल उन्होंने मुझे ऑफर किया है। और मैं एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके आया हूँ, यहाँ हम बैठे हैं, वो शायद चल रही हो अभी। और इसके अलावा 1000 बेड्स उन्होंने हमें ऑफर किए हैं, प्राइवेट सेक्टर ओनली इन इस्लामाबाद एंड रावलपिंडी। सो वी आर ट्राइंग टू मोबिलाइज एवरी पॉसिबल एसेट दैट वी हैव इन पब्लिक और इन प्राइवेट सेक्टर। और तीसरी चीज़ ये जी कि जो किट्स की बात हुई है, इसमें वी वर वन ऑफ द अर्लियर कंट्रीज़ के जिन्होंने ये कैपेबिलिटी हासिल की। इस वक्त लाखों की तादाद में जो किट्स हैं वो हम हासिल कर रहे हैं, लॉक की हुई हैं जनरल साहब ने फ्रॉम डिफरेंट रिसोर्सेज। लेकिन उससे भी जो इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो ये कि हम सिंथेसाइज़र हासिल कर रहे हैं जिसकी वजह से हम खुद इनको प्रोड्यूस कर सकेंगे एंड वी विल एक्चुअली बी अचीविंग काइंड ऑफ सेल्फ सफिशेंसी इन प्रोड्यूसिंग किट्स। उनकी जरूरत के बाद एक मिनट खुसरो प्लीज, एक मिनट जस्ट लास्ट खत्म करने से पहले खुसरो प्लीज, फूड सिक्योरिटी यानी लोगों को खौफ है कि खाने पीने की चीज़ें ख़त्म हो जाएंगी, तो ज़रा लोगों को एक समरी दे दो खाने पीने की चीज़ों की। मैंने कल भी प्राइम मिनिस्टर के हुक्म पे पूरी अवाम के सामने पेश किया कि पाकिस्तान अल्लाह के करम से ऐसा मुल्क है जिसमें 90% हमारी अवाम की ग़िज़ाई ज़रूरियत के लिए जो अजनास चाहिए वो मुल्क में हैं। सबसे ज़्यादा गंदुम, जैसे आपने देखा कि गंदुम के लिए पिछले साल हमने 40 लाख टन प्रोक्योर किया था, इस साल हम 82 लाख कर रहे हैं, ताकि गंदुम का स्ट्रेटेजिक स्टॉक भी हो और आटे की कीमत, क्योंकि इस सिचुएशन के अंदर चांसेस हैं कि कुछ पैनिक बाइंग और स्टोरेज की जाए, तो इसके लिए गवर्नमेंट ने अपने पास जो रिजर्वायर है 80-82 लाख का, वो इंशाल्लाह अगले 6 हफ्ते के अंदर हमारे पास आ जाएगा वफाक और सूबाई हुकूमतों के पास, ताकि आटे की कीमत के अंदर अगर किसी ने ज़खीरा अंदोजी या उसके अंदर सप्लाई चेन डिस्टर्ब हुई तो हम उसको पूरा करेंगे। साथ ही दूसरी चीज़ चावल, 70 लाख टन पाकिस्तान चावल पैदा करता है, 35 लाख हमारी कंजम्पशन है, तो वो हम एक्सपोर्ट करते हैं। बाकी 3 पेरिशेबल आइटम्स मेरे नज़दीक हैं जो हर चूल्हे के लिए चाहिए, आलू, अनियंस और टमेटोस। अनियन पे हमने एक्सपोर्ट बैन लगा दिया महीना पहले, तो हमारी ज़रूरत के लिए वो पूरा एक्सपोर्ट नहीं हो सकता। 43 लाख टन आपका आलू मुल्क में पैदा होगा, फसल आने वाली है, 40 लाख हमें ज़रूरत है, तो उसको भी हम रेगुलेट करें और हो सकता है हम उसकी भी एक्सपोर्ट पे बैन कर दें। टमेटो की साइकिल अभी सिंध से ख़त्म हो रहा है, पंजाब में फसल आ रही है, तो इंशाल्लाह ये साइकिल भी चलेगी। साथ ही हमारा पोल्ट्री, क्योंकि थोड़ी डिमांड कम हो गई है, लेकिन चिकन और पोल्ट्री की हमारी इजाफी कंजम्पशन हमारी मुल्क के लिए काफ़ी है,
और इसकी जो पोल्ट्री फीड का जो चैलेंज आएगा वो हमारा फाइनेंशियल पैकेज जो इंडस्ट्रीज के लिए देंगे तो उनको भी हम सप्लाई लाइन को इंश्योर करेंगे। हमारे लिए जो मेन चीज़ हम फोकस कर रहे हैं वो ये है कि जो हम दुनिया से इम्पोर्ट करते हैं, बदकिस्मती से पाकिस्तान अब भी दालें 80% दुनिया से इम्पोर्ट करता है और दालें हमारे लिए बड़ी अहम है, ख़ास तौर पर लॉन्ग टर्म जब लोग रिजर्वायर डेवलप करते हैं अपने लिए खुराक के लिए तो दालों का स्टोर करते हैं। इस वक्त मुल्क के अंदर हमारी तकरीबन 2 माह के लिए जो दालें हैं जो अभी मुल्क में हैं और जो पहुंचने वाली हैं अप्रैल के पहले हफ्ते में, वो 2 माह की दालें हमारे हैं। और आगे क्योंकि दुनिया के अंदर जो आलमी मंडी है अजनास की उसमें स्लो डाउन आ गया है तो कीमतें कम हो रही हैं। दालों की कीमत अप्रैल में कुछ 35 से 40 रुपए और कम हो जाएगी क्योंकि $150 कम हो गई है। इसी तरह घी के भी हमारे पास तकरीबन 80,000 टन का तकरीबन स्टॉक है, 40,000 हमारी पर मंथ की रिक्वायरमेंट है तो 2 माह का वहाँ भी है। और घी की कीमतों में भी जनवरी से अब तक अप्रैल के अंदर $200 पर टन कम हुआ है और आगे भी तवक्को यही है। तो मेरी यही आपके तवासुत से इल्तजा है कि होर्डिंग के अंदर जो भी जाएगा अगर प्राइवेट सेक्टर एक तो उसके लिए मुश्किल हो जाएगा क्योंकि फ्यूचर में हमें जो ये अजनास हैं जो इम्पोर्टेड हैं उनकी कीमतें कम होती हुई नज़र आ रही हैं। और साथ ही फूड इन्फ्लेशन मैनेजमेंट के लिए जो प्राइम मिनिस्टर साहब ने एक बहुत बड़ा मरबूत पैकेज दिया उसमें रिडक्शन और इम्प्लीमेशन ऑफ ड्यूटीज़ हैं। तो मैं ये सिर्फ अर्ज़ करना चाहता हूँ और इसके साथ साथ प्राइम मिनिस्टर साहब खुद चेयर करते हैं जो कोरोना के ऊपर बाकी चारों सूबाई वज़ीर आला होते हैं उसमें सप्लाई चेन मैनेजमेंट इंटर प्रोविंशियल कोऑर्डिनेशन, उसके अलावा फेडरल सेक्रेटरी और चारों चीफ सेक्रेटरीज प्लस AGK और GB उनका भी एक ग्रुप है जो डेली सप्लाई चेन के इश्यूज आ रहे हैं, सिंध में भी आए और ख़ास तौर पे KPK को जो हम यहाँ से पंजाब से जो जाता है अजनास उनके ऊपर तो इसके ऊपर डेली इसके ऊपर मॉनिटरिंग हो रही है और फिर हम वो कोरोना वायरस की जो होती है उसके अंदर डिसाइड कर लेते हैं। आखिर में मेरे नज़दीक होल्डर्स क्योंकि उनकी भी डिटेल इस वक्त हुकूमत के पास है, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ने हर ज़िले की पंजाब हुकूमत ने और KPK ने मैपिंग कर ली है कि कितने स्टोर्स हैं उन पे क्या स्टॉक है और कितना ट्रांसपोर्ट गुड्स को शिफ्ट करने की ट्रांसपोर्टेशन है और ये ज़िला वाइज फिर आप तहसील पर चले जाते हैं और डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट्स के पास और प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स के पास एक इंफ्रास्ट्रक्चर है ह्यूमन रिसोर्स का जिसको हम इसको यूटिलाइज करेंगे, ये स्टॉक टेकिंग है ताकि अजला के दरमियान भी अगर कहीं किसी अजला में कम हो तो एक तो हमने उसके गुड्स को शिफ्ट कर सके और जहां इंटरवेंशन करनी है। और गंदम की मूवमेंट के लिए हम NLC को भी इस्तेमाल करेंगे ताकि नेशनल लॉजिस्टिक सेल जो है वो अपनी गंदम एक सूबे से दूसरे सूबे के अंदर अगर कोई कमी आए तो उसको भी मिले। तो हुकूमत ज़खीरा अंदोज़ों को और इनके लिए सिर्फ यही है कि गवर्नमेंट हुकूमत एक कदम आपसे आगे होगी क्योंकि इम्पोर्ट मार्केट्स भी कम आ रही हैं, स्ट्रेटेजिक रिजर्व्स भी हैं और कोऑर्डिनेशन का भी टोटल मैकेनिज्म डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन और प्रोविंशियल के साथ और इंटर प्रोविंशियल कोऑर्डिनेशन के साथ बन चुका है। ओके जी, मैं आपका सबका शुक्रिया अदा करता हूँ यहाँ आने का और जो आपने एक दो मीडिया की आज़ादी की क्वेश्चंस पूछे थे वो मैं आपसे बिल्कुल तैयार हूँ बाद में बात करने का किसी और पे जब स्पेशली मीडिया के ऊपर ये बात करेंगे। मैं बिलीव करता हूँ मीडिया की आज़ादी में, मैं सिर्फ ये समझता हूँ कि जो एक्यूरेसी होती है रिपोर्टिंग की वो बड़ी इम्पॉर्टेंट है क्योंकि इस वक्त जो आजकल के दिन है आपका बहुत बड़ा रोल इसलिए है कि जो सबसे बड़ा चैलेंज मैं ये भी रिपीट करता हूँ वो है अफरा तफरी खौफ की वजह से पैनिक सिचुएशन। और ये जो अभी खुसरो ने बात की कि जो ज़खीरा अंदोज़ी ये इसका खौफ इसलिए है कि अगर लोगों ने सारी चीज़ें घरों में डालनी शुरू होगी पैसे वाले लोग अपने ज़खीरा अंदोज़ी करें तो बेचारा जो निचला तबका है वो पिसेगा, चीज़ें की कीमतें ऊपर चली जाएंगी। वो तब आता है जबकि एक खौफ की फ़िज़ा बन जाए, मुझे उसका ज़्यादा ख़तरा है। मेरे ख़्याल में कि ये कौम में वो सकत है, लोग अगर मिल के इसका मुकाबला करें इंशाल्लाह हम इसका मुकाबला इसलिए कर सकते हैं कि कौम ने, मैंने दो दफ़ा देखा हुआ है, एक दफ़ा जब जलजला आया 2005 में, दूसरा जब
وہ سیلاب آیا 2010 میں, تو مجھے میں نے یعنی جدھر بھی پاکستانی تھا اس نے اس کے اندر پوری طرح شرکت کی. یہ اسی طرح کا چیلنج ہے, ابھی پتہ نہیں کتنا بڑا چیلنج ہے لیکن چیلنج ہے, ساری دنیا کا چیلنج ہے. اس کا مقابلہ کرے گی ایک قوم. یہ کبھی نہ یہ سمجھنا کہ یہ حکومت میں ہمارے پاس کیپیسٹی ہے. ہم آپ کو گائیڈنس دیں گے, میں آپ کو ہر روز اگر مجھے ضرورت پڑی ہر روز آپ کو آپ کے سامنے آ کے آپ کو گائیڈ کروں گا کہ یہ مسئلے ہیں, یہ اس طرف ہم نے جانا چاہیے, یہ ہم ٹھیک کر رہے ہیں. شاید ہم نے زیادہ یہ ٹرانسپورٹ بند کر کے یہ نقصان ہو گیا تو شاید ٹرانسپورٹ تھوڑی تھوڑی کھول لیں. یہ ہم یہ ایک ڈائنامک ایک ایوالونگ سچویشن ہے جس کے اوپر مسلسل مجھے آپ کے پاس آپ کو اعتماد میں اس لیے لینا پڑے گا کہ قوم کے بغیر یہ جنگ نہیں جیتی جائے گی. یہ جب بھی آپ نے باتیں کی کہ مسجدوں میں علماء کو ہمیں کہنا چاہیے, علماء کہہ رہے ہیں اس پہ, لیکن ہمیں سب کو سوچنا چاہیے, حکمت استعمال کرنی چاہیے کہ جدھر بھی لوگ جمع ہوں گے, جب بھی جمع ہوں گے ادھر چانس ہے وائرس کی بڑھنے کی. جب اگر یہ لوگ یہ احتیاط کر بیٹھے, ہمارے ابھی ملک میں اللہ کے فضل سے وہ سٹیج نہیں آئی, تو ہم اس میں سے نکل بھی سکتے ہیں. اور اگر جو صرف خطرہ یہ ہے کہ اگر ایک دفعہ وائرس پھیلے تو وہ جو ہمارے لوگ ہیں جو سب سے زیادہ جن کو خطرہ ہے اس سے, بوڑھے یا بیمار, وہ اگر ایک دم ان کو ہاسپٹل جانا پڑے اور ایک دم ہاسپٹل میں پریشر پڑے. کوشش پوری کر رہے ہیں, آپ کو جنرل افضل نے بڑی ڈیٹیلز دیں, ہر روز وہ لگے ہوئے ہیں ہاسپٹلس کو اسٹاک کرنے کے لیے, تیاری کروانے کے لیے. لیکن صرف ہمیں خطرہ یہ ہے کہ اگر ایک دم لوگ وہاں پہنچ گئے تو وہ ہمیں ہمارے لیے مشکل ہوگی ہاسپٹل میں, جو کہ آج اٹلی میں ہو رہی ہے, جو آج امریکہ میں کئی ہاسپٹلز میں ہو رہی ہے, جو اس وقت اسپین میں ہو رہا ہے. تو اس لیے اس کو بچنے کے لیے کوشش ہم خود ہی اپنے اوپر ڈسپلن کریں کہ ہم لوگوں کو جمع نہ ہونے دیں. جتنا ایک قوم خود ڈسپلن کرے گی اتنا ہی ہمیں ضرورت نہیں پڑے گی جو کہ آخری حرب ہے کرفیو لگانے کا. تھینک یو جی.